किस्त नंबर 1। मेयांदम की उस ठंडी रो पहली सी सुबह में धूप के चमकते रंगों पर धुंध के हल्के पर्दे गालिब दिखाई देते थे। सुबह के हिस्सा की जानिब इस बार निहायत धीमी चाल थी। दिन सुस्त और एक जैसे हों तो वक्त भी रुका रुका सा लगता है। उसे जाते गर्मा से तो शिकवा नहीं था, पर ये आने वाली सर्दियां अभी से बेचैन कर रही थीं। अब से पहले का वक्त लिहाफ में दबक कर पढ़ते गुजर रहा था, लेकिन ये एलएलबी भी कैसे पलक झपकते गुजर गया। और जब अमली प्रैक्टिस का वक्त आया तो अम्मी की अलालत ने उसे हर बात भुला दी। प्रैक्टिस भला कहीं भागी जा रही है? हमेशा की तरह अपनी तरजीह को एक तरफ रखते उसने अम्मी की सेहत की जानिब तवज्जो दी। तरहीम से ये उम्मीद कभी किसी ने लगाई ना थी कि कुछ लोग पैदा ही अपना ख्याल रखने के लिए होते हैं, लिहाजा उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया जाता है। खसूसन इन हालात में कि जब अपना ख्याल रखने वालों की शादी भी सर पर आ जाए तो अल्लाह अल्लाह, फिर तो ये उम्मीद भी अब्स है कि वो पलट कर आपके किसी सवाल का जवाब देने की भी मोहलत निकालेंगे। वसीला ने कॉन्स पर लगी तरहीम की तस्वीर को मोहब्बत भरी नज़रों से देखा, फिर गर्दन फेर ली। निगाहें मियांदम के ऊंचे सरसब पहाड़ों पर थीं और दिमाग अपने घर के छोटे छोटे मसाइल को सोचते कहीं से कहीं। तरहीम अगर उससे 2 साल बड़ी थी तो छोटी एलिया 7 बरस छोटी, लेकिन वसीला का मिजाज एलिया से मिलता था। दोनों ही इंतहा दर्जे की हसास थीं। बावजूद उम्र के फ़र्क के उन दोनों की कमाल ज़हनी हमांगनी थी। एला का अभी कॉलेज में पहला साल था। वसीला के लिए छोटी बहन की तालीम और बेहतर मुस्तकबिल हर बात से बढ़कर अहम था। कहने को बज़ाहिर शुगर और ब्लड प्रेशर का मसला था, लेकिन अम्मी अब्बू की वफ़ात के बाद बहुत वहमी और कमज़ोर दिल हो गई थी। उसे अम्मी के खाने पीने के मामूलात, उनकी वॉक और इलाज वगैरह के मामले में मामूली सी भी कोताही कबूल ना थी। अम्मी को शुगर के साथ एडजस्ट करने में जितना वक्त दरकार था, वसीला वो वक्त मुकम्मल तौर पर उन्हीं को देना चाहती थी। फ़िलहाल तो ये धीरे धीरे करीब आता सरमा। वसीला मुस्कुराई। म्यांदम के ऊंचे पहाड़ों पर जमते तस्वुर में सबसे फर्क वाली बात थी, सफ़ेदी को देखकर एक गहरी सांस खींची और एक बार फिर हंस दी। उसे सरमा पसंद था, बहुत शिद्दत से मिजाज पर असर करता महसूस होता। वसीला ने हल्की नम हवा की ताजगी और शगुफ्तगी को अंदर खींचा, तभी घर की पुरसुकून खामोशी में ज़ोरदार झनके से कुछ टूटने की आवाज़ सुनाई दी। वो तेज़ी से कमरे के दरवाजे पे आई। किताब पर झुकी एला ने चौंक कर आवाज़ की सिमत में देखा, जबकि बेगम रज़वाना ने बिना इधर उधर देखे हथेली माथे पर मारी। किचन का काम इस नालायक तरहीम को किसने बता दिया? हम क्या पागल हैं जो उसे किचन का कोई काम बताएंगे? खुद ही लगी हैं, सुबह से किसी होममेड उपटन की तैयारी कर रही हैं। एलिया ने इत्तला फराहम की। मतलब बाकी बच्चे 15 दिनों में ही मेरे किचन का सत्यानाश करके जाएगी? रज़वाना बेगम बुरी तरह भुनाई थी। जी, और अगर तोड़ फोड़ रही तो उसे बर्तनों से खाली करके भी। वसीला ने माँ के गुस्से की परवाह न करते हुए हंसकर जुमला जोड़ा और एलिया के नज़दीक ही सोफे पर बैठ गई। बल्कि नेज़ ज़माने जहेज़ और कराकरी के। एलिया ने क्रॉकरी पर भादौरे हाथ जोड़ दिया। वसीला और एलिया तो अपने ही जुमलों से खत उठाती हंसने लगी, पर रुस्वाना उठकर किचन की तरफ चल दी। इस तरहीम से कहाँ कोई अच्छी उम्मीद थी। अगली आवाज़ चनाके की बजाय किसी धमाके की भी हो सकती थी। सुबह वो नाश्ता करके नुसरत की तरफ चली गई थी। पिछले हफ्ते अचानक ही मोमिन और तरहीम की शादी का प्रोग्राम बन गया था। दोनों की 4 साला मंगनी पहले मोमिन की जॉब और फिर नुसरत के भाई के ऑस्ट्रेलिया से आमद की वजह से टलती रही। लेकिन पिछले ही हफ्ते कासिम भाई ने अपनी छुट्टी की खबर सुनाई तो नुसरत ने इस मौके को गनीमत जानते मोमिन की शादी का प्रोग्राम बना लिया। और रिजवाना को भला क्या एतराज़ हो सकता था? 3 बेटियों की जिम्मेदारी, जबकि सर पर शोहर भी मौजूद ना हो, कम परेशानी तो नहीं थी। तीनों बच्चियों के लिए ज़ेवर और रकम उन्होंने बहुत पहले से जोड़ना शुरू कर दी थी। सामान के मुतालिक उनके ख़यालात ये थे कि वक्त पर ट्रेंड के हिसाब से ही खरीदना चाहिए। नुसरत के पास वो छोटे मोटे कामों की लिस्ट बनाकर डिस्कस करने गई थी। वीकेंड पर मैंगोरा जाने का प्रोग्राम तय पाया था ताकि फर्नीचर और बाकी सामान लाया जाए। क्या कर रही हो रीम? अभी 4 दिन पहले तो तुमने क्रीमों का ढेर लिया है, अच्छी भली सूरत का भी सत्यानाश कर बैठोगी। और उन्होंने टूटे हुए ग्लास की किरचियों को देखा। उपटन की तैयारी में शीशे की ग्लास का क्या काम? कोई काम नहीं था, फिर मैं कौन सा शीशे के बर्तन इस्तेमाल करती हूँ? तरहीम ने मुंह बनाया। अम्मी ने उसे सख्ती से शीशे के बर्तनों से दूर रहने का ऑर्डर दिया हुआ था। मैंने तो बस अपना दुपट्टा कंधे के पीछे डाला, अब ग्लास टेबल के कोने पर पड़ा था तो मेरा क्या कसूर? कोई कसूर नहीं। वो नीचे बैठकर कांच चुनने लगी।
سختی ماری چیزیں آپ ہی تمہارے قدموں میں نچھاور ہونے لگتی ہیں۔ ہاں تو اور کیا؟ وہ ہنس کر منہ پر ہاتھ رکھتی باہر نکل گئی، اور رضوانہ تعجب سے بس یہی سوچے جا رہی تھیں کہ اگلے گھر آخر کب تک اس کے چاؤ اٹھائے جائیں گے۔ مومن تو ویسے بھی بگڑے مزاج کا تھا، اس کی چہیتی ممانی ہی آڑے آئے تو آئے۔ یہ بھی شاید ترہیم کے حق میں قدرت نے اچھا کیا تھا کہ ترہیم کو ندرت نے بچپن سے ہی اپنی بیٹی بنا رکھا تھا۔ وہ بھی اس کی حرکتوں کو ایسے اگنور کرتی تھیں جیسے سگی ماں۔ رضوانہ جب گاؤں سے واپس آئی تھیں تو گود میں وسیلہ تھی اور ترہیم 2 سال کی معصوم بچی تھی۔ ندرت کو ہمہ وقت اسی پر ترس آتا رہتا کہ ابھی تو ترہیم خود گود والی تھی اور وسیلہ نے اس کی جگہ لے لی، تبھی وہ سارا وقت ترہیم کو اپنے ساتھ رکھتی، بلکہ اس کے کھانے پینے، نہلانے سلانے کا پورا دھیان رکھتی۔ مومن بھی 4th کلاس کا بچہ تھا، زیادہ تنگ نہ کرتا۔ ندرت کو جتنا بچوں کا شوق تھا، خصوصاً لڑکیوں کا، اللہ پاک نے 6-7 سال کی دعا و علاج کے بعد ایک ہی بیٹا عطا کیا تھا۔ ننھی ترہیم ان کے ہاتھوں کا چھلا تھی اور اسی محبت نے بچپن میں اسے مومن سے منسوب کر دیا۔ مومن مزاجاً ذرا سخت طبیعت کا نکلا تھا، لیکن سعادت مند انتہا کا تھا۔ ماں باپ نے اس کے لیے ترہیم کو پسند کیا تو مومن نے ان کی پسند پر سر تسلیم ہم کیا، اور اب 2 ہفتوں کے بعد ان کی شادی خانہ آبادی ہونا قرار پائی تھی۔ حویلی کی اونچی پختہ دیوار سرخ اینٹوں اور سیمنٹ کی باریک فائن لائنوں سے بنی ہوئی تھی۔ شمال کی دیوار پر اوپر تک چڑھی الگ طرح کی بیلوں کا ایک جال پھیل چکا تھا، بنا کاٹے جسے قابو میں لانا اب مشکل تھا۔ دوپہر کی دھوپ آدھی دیوار کو ڈھکتی اب سپہر کی جانب بڑھ رہی تھی۔ منصف کی نظریں سرخ دیوار کے کالے پرسرار روشن دانوں کو تکتے آج ایک مدت بعد برسوں پیچھے چلی گئی تھیں۔ اونچی چھت کے خالی دلانوں میں ان بھائی بہنوں کی کھلکھلاتی آواز بازگشت کی صورت کھونجا کرتی۔ دادی بیگم کا ان شرارتوں کے چونچلے اٹھانا، شہناز بی بی کا غصے میں خون خوار نگاہوں سے انہیں گھورنا، اور ماں بابا کی تنبیہ جھڑکیں، سب جیسے آج بھی حویلی میں قید تھیں۔ منصف نے اپنے ماتھے سے پیچھے گردن تک انگلیاں چلائیں۔ صاف گندمی رنگت کے ساتھ گھنے آبروؤں اور کالی مونچھوں کا امتزاج اسے سنجیدہ اور کسی حد تک سختگیر دکھاتا تھا۔ چہرے پر سب سے نمایاں اس کی گہری براؤن آنکھیں، اونچی ناک سے مطمئن اور بردبار دکھاتا دہنا تھا۔ وہ اپنے چہرے سے جیسا نظر آتا تھا، مزاجاً بھی اتنا ہی سنجیدہ اور باروب تھا۔ قد کاٹ انتہائی متناسب اور جسم ورزشی تھا۔ بائک دیوار کے کنارے لگا کر اسے لاک کیا اور پچھلے دروازے کی بیل پر ہاتھ رکھا۔ ہمراہ بی بی نے جھانک کر ایک نظر دیکھا اور بنا کچھ کہے اندر غائب ہو گئی۔ منصف ہاتھ پیچھے باندھے وہیں ٹہلنے لگا، جبکہ ہمراہ دائیں بائیں ہوشیار نگاہوں سے دیکھتے دادی بیگم کے کمرے میں آئیں۔ بی بی جی، منصف آیا ہے۔ آواز کچھ دبی دبی سی تھی۔ ہاجرہ بیگم نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ ہیں؟ اچھا، منصف آیا ہے؟ چشمہ سنبھالتے وہ کسی قدر عجلت سے اٹھی۔ ہمارا نے آگے بڑھ کر اٹھنے میں مدد دی۔ انہوں نے اپنا سفید دوپٹہ بال سمیٹ کر سر پر جمایا اور جھک کر چپلیں ڈھونڈنے لگیں۔ بی بی، اندر بلانا ہے؟ ہمارا نے نیچی آواز کر رکھی تھی۔ حاجرہ بی بی نے پھر بھی ہاتھ جھٹک کر اسے آہستہ بولنے کا اشارہ کیا تھا۔ پچھلے صحن میں جا رہی ہوں، جہاں بھاگ کر چھوٹا دروازہ کھلوا۔ منصف کو پچھلی والی سائڈ سے ادھر کبوتروں والے لان میں لے آ۔ ہمارا کو باہر بھگایا اور خود بھی کمرے سے نکل کر بائیں ہاتھ کی جالی والے دروازے سے چھوٹے صحن میں آ گئی۔ جاتی دھوپ کے لمبے سائے دیوار تک چڑھ چکے تھے۔ لان میں 3 کرسیاں پہلے ہی رکھی تھیں۔ حاجرہ بی بی چھوٹے قدم اٹھاتی جب تک لان کی کرسیوں تک پہنچی، ہمارا پچھلے دروازے سے منصف کو لے کر اندر داخل ہو رہی تھی۔ السلام علیکم دادی ماں۔ منصف نے ادب سے سلام کیا تو حاجرہ بی بی نے شفقت سے ہاتھ اس کے سر پر پھیرا اور اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں لے کر اس کی پیشانی چومی۔ منصف کی جوانی، اس کا سراپا ہمیشہ ہی ان کی آنکھیں نم کر دیتا تھا۔ کمزور لگ رہی ہیں میری دادی، طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ منصف نے ان کے دونوں ہاتھ پیار سے اپنے ہاتھوں میں لیے۔ بس اب ہر گزرتے دن کے ساتھ صحت نے بھی جواب دینا ہے۔ بڑھاپے کے تحفے ہیں بیٹے۔ کس کی مجال ہے جو آپ کو بوڑھا کہے؟ بوڑھے ہوں آپ کے دشمن۔ منصف نے ابرو ذرا سا ایک جانب شرارت سے اٹھایا تو حاجرہ بی بی ہنس دیں۔ چپ رہو، دشمنوں کو اگر تمہاری آمد کی اطلاع ہوئی تو نکال دیے جاؤ گے، وہ بھی کھڑے کھڑے۔ حاجرہ بی بی نے اسے کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود بھی بالکل پاس والی کرسی پر بیٹھ گئی، جیسے اس سے دور بیٹھنے کو جی نہ چاہتا ہو۔ فی الحال تو آپ کے شہر سے نکالا جا رہا ہوں۔ منصف نے اپنی گہری معصوم آنکھیں معنی خیزی سے
दादी पर जमाई। जवाबन हाजरा बीवी ने घबरा कर सीने पर हाथ रखा। हाय क्यों? कहाँ? परेशान ना हो। वो अब मीठी मुस्कान लिए मोहब्बत से उन्हें देख रहा था। आपकी दुआएं रंग लाई हैं दादी। आप कहा करती थी ना कि मेरा मुनसिब अफसर बनेगा। आज आपकी दुआ। वो कुछ कहते कहते रुका। सिर्फ दुआ ही नहीं, आपकी दस्ते शफ़क़त और मेरी तालीम पर हर्षशुदा एक एक पाई में छुपी आपकी मोहब्बत, आपके हलूस का असर है सब। आपका बेटा अब से एएसआई मुनसिब अली कहलाएगा। उससे मुस्कुराकर हाजरा बीवी को देखते मोहब्बत से आंखें मींची। पुलिस इंस्पेक्टर लगा हूँ। उससे दादी की सहूलत के लिए वसाहत की, और वो तो तब से मुंह खोले बेयकीनी से मुनसिब को देख रही थी। सच कहते हो मुनसिब? अफसर? वो हैरत से दोहराने लगी, और मुंसिफ ने मेज़ से मिठाई का डब्बा उठाकर दादी की जानिब बढ़ाया। बिल्कुल सच। और इस खुशी में आज आप खुद भी जी खोल के मिठाई खाएंगी और मेरा भी मुंह उठा करवाएंगी। जीता रहे बच्चे, मेरी ज़िंदगी की आखिरी ख्वाहिश पूरी हुई है। अब तो खुशी से मरना भी कबूल है। वो आंखों में नमी लिए अभी तक उस खुशखबरी के ज़ेर असर थी। आखिरी क्यों? मुंसिफ ने मुंह फुलाया। मतलब मेरे वो सेहरे शेरे और पोतों को खिलाना वगैरह, यानी कि ऐसे कुछ अरमान ही नहीं पाले। दादी होकर ऐसी लापरवाही। मुंसिफ ने चमकती आंखों में भरपूर शरारत लिए दादी को देखा। अरे वो तो है ही। वो कहकर लगाकर हंस पड़ी। अल्लाह पाक मुझे इतनी मोहलत ज़रूर इनायत कर दे कि मैं अपने बच्चे की हर खुशी देख कर जाऊँ। ये खुशी भी आप ही की बदौलत है दादी। मुंसिफ का लहजा कुछ संजीदा हुआ। आपने मेरे लिए इतना कुछ किया, अगर आपका साथ। मैंने कुछ नहीं किया मुंसिफ। उन्होंने उसकी बात को बीच में रोकते मोहब्बत से उसका हाथ दबाया। अफसरी का ताल्लुक तो तुम्हारी लियाकत से है। तुम इतने लायक फाइक ना होते तो मेरा इतना तरद्दुद भी भला किस काम का था। यही अपने घर में ही देख लो, इधर क्या कम दौलत लुटाई होगी। उन्होंने भी आबरू उसी जानिब उठाया जहाँ मुंसिफ ने इशारा किया था। वो भी सर झटक कर हंस दिया। चलता हूँ दादी, रमशा अकेली है घर पे। अच्छा, हाँ वो तुम कहाँ जाने की बात कर रहे थे? हाजरा बीवी को याद आया कि बात तो मुंसिफ के कहीं जाने से शुरू हुई थी। जॉब लगी है ना दादी, कहीं ना कहीं तो पोस्टिंग के ऑर्डर आएंगे। उसने कहा। तो यही नहीं रह सकते? ये कैसी जॉब है? वो एकदम ही उदास हुई थी। नई जॉब में पहले पहल दूरी तो झेलना ही पड़ती है। तो रिमशा उसे मैमूना की तरफ, या नहीं दादी, रिमशा को खुद से अलग नहीं कर सकता। फिर अपनी ज़ाती रिहाइश मिलेगी, उसके लिए कोई परेशानी वाली बात नहीं। अच्छा सच? माशाल्लाह। उनका चेहरा रिहाइश के जिक्र से खिल उठा। मुंसिफ को उनकी खुशी देखकर दिली सुकून हासिल हुआ। कौन कहता है कि रिश्ते से फ़ोन के होते हैं? वो दादी कहलवाते भी दरअसल उसकी कुछ ना थी, लेकिन शायद सब कुछ थी। जी दादी, जहाँ भी रहा अपना घर मिलेगा, इसलिए रिमशा मेरे साथ रहेगी। वो घर ना भी मिलता तो रिमशा की खातिर किराए का मकान ले लेता, लेकिन उसे खुद से कभी अलग नहीं कर सकता। तुमसे यही उम्मीद होती है हमेशा। खुश रहो, और हाँ रिमशा से कहना मेरे बेटे का ख्याल रखेगी, उसे अच्छे अच्छे खाने बनाकर खिलाएगी। बस यही? मुंसिफ ने शरारत से दादी को देखा तो उन्होंने सोचने में बस चंद लम्हे लिए, फिर हंस पड़ी। नहीं, बल्कि अपने लिए एक प्यारी सी भाभी भी देखे। खुश? उसने दादी का हाथ थामा। मैं तो आपको खुश करने के लिए कह रहा था, वरना आप जानती हैं मेरे लिए रिमशा की किसी अच्छी जगह शादी मेरी पहली तरजीह है। आप उसके लिए बहुत दुआ किया करें दादी। मेरी दुआएं हरदम तुम दोनों के लिए हैं। सदा खुश रहो। चलता हूँ दादी, जाने से पहले फिर आऊँगा आपकी ढेर सारी दुआएं लेने। जीते रहो। उन्होंने मुंसिफ के सर पर हाथ फेरा और वो इजाज़त लेते बाहर निकल आया, दिल ही दिल में शुक्र अदा करते कि किसी नापसंदीदा शख्सियत से सामना नहीं हो पाया था। लेकिन ये उसकी खामख्याली साबित हुई, क्योंकि गेट से निकलते ही पहला सामना अरहम खान से हो गया। बाइक पर कहीं से वापस आते वो शायद अपनी बाइक पिछले सहन में खड़ी करने के लिए लाया था। नज़रों का सरसरी तबादला होने पर मुंसिफ ने रुक कर मुहासा किया। उसके बाबा जब तक हयात थे हवेली के मुंशी रहे थे। इस हिसाब से अरहम खान का रवैया हमेशा से मालकाना अंदाज लिए रहता। अगरचे दादी मुंसिफ को बारहा समझा चुकी थी कि वो खुद को हवेली का खातिम कभी ना समझे। आखिर इतना पढ़ाया लिखाया किस लिए है तुम्हें?
वो शिकवा करने के अंदाज में कहती और मुंसिफ अपना जवाबी जुमला उनकी मोहब्बत देखते अपने दिल में रख लेता, क्योंकि दादी ने पहली जमात से अब तक उसकी तालीम पर होने वाले सभी अखराजात उठाए थे। हत्ता कि उसके यूनिफॉर्म, जूते, बैग वगैरह के मामले में भी कभी कोई कोताही नहीं बरती। वो उसके बाबा से कहती कि मुंसिफ में अपने शहरी हुलिये की बिना पर कभी असासे कमतरी नहीं आना चाहिए। मुंसिफ उन सब अखराजात को दादी का तोहफ़ा नहीं बल्कि हवेली के एहसान समझ कर वसूल करता रहा। एक दिन उसे ये एहसान चुकाना था, चाहे जैसे भी हो। अस्सलामुअलैकुम रिज़वाना आपी। वालेकुम सलाम। आओ भाई नुदरत, तुम्हारी ही राह देख रही थी। अच्छा ये देखो। कैलेंडर सामने मेज़ पर फैलाते उन्होंने पेंसिल हाथ में ली। मुझे तो अक्टूबर का आखिरी हफ्ता ही ठीक लग रहा है, फिर एतवार को वलीमा। नुदरत ने भागोर कैलेंडर को जांचा। भैया की फ़्लाइट 22 अक्टूबर की है और आज 7 अक्टूबर। क्यों बाजी? तैयारी मुकम्मल तो हो जाएगी ना अगर 27 से 30 तक के दरमियान की डेट्स रखें? अरे सब कुछ तैयार मिलता है आजकल, कौन सी लंबी चौड़ी तैयारी करनी है? फिर कोई कमी बेशी रह भी गई तो एक दीवार ही है अपनी, बाद में कर लेंगे। सही कहती हैं। बस मोमिन से कहती हूँ रूम की डेकोर जल्द अज जल्द स्टार्ट करवा ले। और रुद्र ने सर उठाकर इधर उधर देखा। लड़कियां कहाँ गईं सब? कोई दिखाई नहीं दे रहा। एलिया तो कॉलेज गई है। वसीला और तरहीम को दर्जन के यहाँ भेजा है। जो कपड़े खरीद चुकी हैं, मैंने कहा उनको तो सिलने दे आओ। एक बार दर्जी वक्त पर चीज़ ले ले, बस बोझ ही उतर जाता है। हाँ, मुझे भी तरहीम को साथ लेकर जाना है, अपनी पसंद से बरी खरीद लेती। अगले एतवार का प्लान बनाया था ना? नहीं अभी मैं सोच रही हूँ कपड़ों के लिए कल या परसों एक चक्कर मिंगोरा का लगा आते। फिर वही बात कि सिलने भी तो देने हैं और कपड़े पसंद करना कितना वक्त लेता है। फिर एक ही दिन में कपड़े, फर्नीचर, क्रॉकरी मुश्किल हो जाएगी। हाँ वैसे बात तो ठीक है। और मोमिन का टेलर भी इधर मंगोरा में ही है। मैं सोच रही हूँ परसों सुबह कपड़ों के लिए अलग से चले जाते हैं। अच्छा, तो फिर तुम और तरहीम ही चले जाओ, उसी ने पसंद करने हैं, मुझसे बार बार नहीं जाया जाता। ठीक है मैं मोमिन से कहती हूँ, तरहीम आए तो उसे मेरे पास भेज दें। नुदरत जहन में 2 दिन बाद का प्रोग्राम तरतीब देती उठ खड़ी हुई। तैयार हो गए मोमिन? नुदरत ने कमरे में झांका तो अभी तक राइटिंग टेबल पर झुका कुछ लिखने में मसरूफ़ था। क्या कर रहे हो मोमिन? तरहीम तैयार होकर आ गई। क्या मुसीबत है? कोई काम ढंग से नहीं करने देते। मोमिन ने सख्त बदमज़गी से मुंह बसोरा। इतनी क्या जल्दी है? क्या बात है तुम्हारी? नुदरत अब आगे बढ़कर खुद उसके सामने से किताबें समेटने लगी थी। पहले तो खुद ही डिनर से मना कर दिया और अब वो बेचारी 4 बजे के लिए मान गई है तो कहते हो जल्दी किस बात की है? चलो उठो तैयार हो जाओ। बस अब तैयार क्या होना है, ऐसे ही ठीक हूँ। मोमिन ने ऐसे ही बिगड़े मूड के साथ कार की चाबी उठाकर बाहर का रुख किया। क्या लड़का है! वो बस हैरत से अपने नवाबजादे को देख कर रह गईं। पता नहीं निभेगी कैसे उनकी। एक वो है तरहीम जमाल, शोखी, शरारत, हंसी मजाक, घूमना फिरना, सवाए उसके लाइफ का दूसरा मतलब ही नहीं कोई। और दिल देखो बेचारी किससे लगा बैठी। वो हंसकर अपने सपूत की बेजारी देखने लगी। शादी वो तरहीम से ही करने वाला था। इस मामले में कभी नुदरत ने उसकी तरफ से कोई एतराज़ आता नहीं देखा था। हाँ अलबत्ता दोनों की आदत बहुत मुख्तलिफ थी। डेट फिक्स होते ही तरहीम ने रट लगा दी थी ट्रीट की, वो भी अकेले, बस वो और मोमिन। बाकौल उस किसकी हुई कि मंगनीशुदा ज़िंदगी का आखिरी डिनर वो मोमिन की संगत में अकेले करना चाहती है। और मोमिन अजीम खान डिनर का नाम सुनते ही उखड़ गया। इतनी ठंड है, मैं नहीं जा रहा रात वात को कहीं। अच्छा ठीक है, लेकिन इसका दिल ना तोड़ो रीम का। नुदरत फुकला गई और मोमन भी फ़ौरन ढीला पड़ गया। माँ की मोहब्बत उनकी कमज़ोरी उसे कभी सख्त ना बनने देती थी। तरहीम की खुशकिस्मती थी कि वो मैके से उठकर मैके ही में आने वाली थी। ओके मैं सेकंड टाइम कहीं 4-5 के करीब यहीं कहीं ओटिंग के लिए लेकर चला जाऊंगा उसे। ठीक है, मैं उसे कह देती हूँ। नुदरत के लिए तरहीम को मनाना आसान था। अजीम खानज़ादा माँ बेटे की बात सुनकर मुस्कुराते ही रहते। मना लिया माँ को? उन्होंने अटक अटक कर आहिस्ता आवाज़ में पूछा। चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। फालिज के हमले ने यूं तो उन्हें बिल्कुल खामोश कर दिया था, लेकिन कभी कभार वो मुश्किल से ही सही लेकिन अपनी बात कह ही दिया करते थे। यूं कहें मनवा लिया माँ ने।
मोमिन ने जुमले की तस्दीक की। तौफीक हंस दिए। मोमिन ने अपनी राय बिना लगी लिपटी के ज़ाहिर कर दी थी। वो औलाद था उनकी, जानते थे ज़रूरत से ज़्यादा संजीदा है, और संजीदगी के इस हॉल के अंदर भी ऐसा ही मोमिन छुपा था। आओ आओ बिस्मिल्लाह, कैसा है मेरा मुनसिब बेटा? दादी आज उसे अपने कमरे तक ले आई थी। ऐसा वो इस वक्त करती जब उनकी बहू शहनाज घर पर ना होती। दादी का पुरसुकून रवैया बताता था कि ज़हनी तौर पर वो आज मुतमिन है। मैं ठीक हूँ दादी, आपकी दुआएं हैं। मोमीना और रिमशा कैसी हैं? दोनों ठीक हैं दादी। मोमीना तो उदास है हमारे जाने से, क्योंकि दूरी काफ़ी आ जाएगी। रिमशा बहुत खुश है। तो आ गए कागज़, वो तुम्हारे जाने वाले? दादी ने मुद्दा समझाया। जी दादी, मियांदम को ऑर्डर आया है। मियांदम? दादी ने मुस्कुराकर दोहराया। मौसम तो खूब ठंडा होगा उधर, और जगह भी इतनी प्यारी। रिमशा तो वाकई बड़ी खुश होगी उधर जाकर। जी दादी, बहुत खुश। कब जाना है मुझसे? इतवार की सुबह निकलेंगे। क्वार्टर मिला है रहने के लिए। इतवार का दिन सामान सेट करने में लगेगा। पीर से ड्यूटी है इंशाल्लाह। अच्छा अच्छा, अल्लाह पाक हर कदम पर तुम्हारी हिफाजत फरमाए। मिलने तो आओगे ना? जी दादी, थाना तो वतन है मेरा, फिर मेमूना भी तो यही है। मकान किराए का था तो वो अब नहीं रहा, लेकिन अब जॉब हो गई है तो यहाँ इंशाल्लाह अपना एक छोटा मोटा ज़मीन का टुकड़ा खरीदूँगा। हाँ मेरे बेटा, अल्लाह पाक तुम्हें अपना मकान दे। बहनों का मायका हंसता बसता रहे तो बड़ा सुकून महसूस करती हैं। जी दादी, आप बस दुआ करती रहिएगा, और मैं जब भी थाना आया आपसे मिलने ज़रूर आऊँगा। तुम्हारी तो मैं हर वक्त राह देखूंगी, पर तुम मेमूना से भी कह देना कि यहाँ अब खुद को अकेली ना समझे। जब भी दिल करे कहना दादी से मिलने चली आया करे। जी दादी, मैं कह दूंगा। मुंसिफ ने मुस्कुराकर इजाज़त चाही और बाहर निकल आया। आज चूंकि वो सामने के दरवाजे से आया था तो निकला भी उसी रास्ते से था। घर में आज वाकई कोई दिखाई ना देता था। हमारा बीबी भी उसे छोड़ के जाने के बाद दोबारा दिखाई नहीं दी। वो सहन से गुजर रहा था जब एक स्याह हेवला बगोले सा उसके सामने से गुजरा। वो पुकलाकर अपनी जगह रुका और समझने की कोशिश की। आंधी तूफान जैसी तेज़ी से गुजरती वो चीज़ बरामदे में जाकर रुक गई थी। मुंसिफ ने जब उस समेत में देखा तो वो धीरे धीरे से पलट रही थी, और फिर काली चादर में से उसका सफ़ेद सर चेहरा और भूरी एकदम सपाट बेतासुर आंखें मुंसिफ पर जम गईं। जबकि उधर बरसों बाद किसी को पहचान लेने पर मुंसिफ भी अपनी जगह पर जम चुका था। वो तो चुड़ैल थी, उसके बचपन की सबसे भयानक और डरावनी याद। वो गर्दन फेरे अभी तक उसे छुपती हुई आंखों से देखे जा रही थी। मुंसिफ को लगा अभी उसकी आंखें भूरी सी नीली और फिर लाइटें माटी सफ़ेद में तब्दील हो जाएंगी, और वो वहीं खड़े खड़े बाजू बढ़ाकर उसकी गर्दन दबोच लेगी। ये बचपन के वो वहम थे जो उस वक्त बिल्कुल सच और हकीकत लगा करते थे। गुल्ले, ए गुल्ले बीवी, अंदर आ जाओ, खानम बुलाती है। हुमारा बीवी आवाज़ देती उस जानिब को बढ़ी, और मुंसिफ को एकदम जैसे होश में आते तेज कदमों से बाहर निकल गया। ओह! दर्द का सहारा लेते हुए उसने अपनी गहरी गहरी सांसों को रोककर दुरुस्त किया। विच को ये नाम बहुत बचपन में मेमूना, रमशा और मुंसिफ ने ही दिया था। उनका पुराना घर हवेली के बिल्कुल करीब था। मुंसिफ के बाबा कमाल खान और जमाल खान के मुंशी थे। सारा दिन डेरे पर रहते, माँ घर पर होती, और वो तीनों भाई बहन बड़ी हवेली में खेलने पर और यहाँ के पुरसरार दरो दीवार और रास्तों को खोज लगने की कचाह में घूमते रहते। मुंसिफ ने जब पहली बार उसे बिल्कुल तन्हाई में ऐन अपने मुकाबिल पाया तो उसकी याददाश्त में वो 6-7 साल की उम्र बनती थी। भगोले से उड़ती वो काली चीज़ छुपन छुपाई खेलते एकदम से उससे आ टकराई थी। तब सरपट बाहर की तरफ भागते वो विच विच चिल्ला रहा था। मेमूना और रमशा के लिए हमेशा से ही छोटे भाई का चिल्लाना बर्दाश्त से बाहर रहा था। वो दोनों भागकर उससे लिपटी थीं। क्या हुआ मानी, किसने मारा? 10 साला मेमूना ने भाई को गोद में ही उठा लिया था। उधर विच है। वो घबराई नसों से मुड़ मुड़ कर देखते जब बहन को बता रहा था तो आंखों में आंसू से भरी थी। विच? वो परेशानी से रिमशा को देख रही थी जब बरामदे के कोने में सतून के पीछे से उसने जरा सा सर निकाल कर इन तीनों को देखा। काली चादर से झांकता डराने की हद तक सफ़ेद चेहरा और भूरी चमकती आंखें। पगली, आपी, भागो! रिमशा ने मेमूना को बाजू से खींचा और वो मुंसिफ को उठाए कुछ यूं भाग खड़ी हुई
کہ چپلیں بھی وہیں رہ گئیں، اور گھر واپس آ کر اماں کو بتاتے ہوئے ان سب کا رویہ یہی بتاتا تھا کہ وہ سب اس پگلی سے پہلے سے واقف ہیں۔ البتہ اس واقعے کے بعد میمونہ اور رمشا بھی منصف کی دیکھا دیکھی اسے وچ کہنے لگیں۔ منصف نے حویلی میں کھیلنا کم کر دیا تھا، وچ اسے خوابوں میں بھی ڈرانے لگی تھی، اور وہ اکثر روتے روتے اٹھ کر بیٹھ جاتا تھا، لیکن بنا آنکھیں کھولے بس روئے ہی جاتا۔ اماں تنگ آ کر اسے تھپڑ لگاتی تاکہ وہ اپنی آنکھیں کھول کر ارد گرد دیکھے اور اپنے ڈرانے خواب کے اثر سے باہر نکل سکے۔ آنے والے وقت میں جوں جوں وہ بڑا ہوتا گیا، اس کے اندر بس ایک ہی خواہش جاگا کرتی تھی کہ کاش وہ وچ اسے دوسری عورتوں کی طرح نارمل حلیے میں دکھائی دے، تاکہ اس کے ڈر خوف بھی ختم ہو جائیں۔ اسے حویلی میں کھیلنے کودنے سے زیادہ اپنے ڈرونے خوابوں کی طرف سے فکر لاحق تھی، جو دن بہ دن بڑھتے ہی جا رہے تھے، لیکن اس کی یہ خواہش کبھی پوری نہ ہو سکی۔ بڑا ہونے تک جب اور جتنی مرتبہ بھی وچ دکھائی دی، پہلے سے زیادہ پراسرار اور خوفزدہ کرنے والی۔ البتہ گزرتے وقت کے ساتھ وچ کے وچ بننے کا قصہ اس سے ضرور ازبر ہو گیا تھا۔ اس کی درد بھری کہانی میں جو چیز منصف کو سب سے زیادہ پریشان کرتی تھی وہ یہ تھی کہ طے خانے کی تنہا اکیلی زندگی جو وچ نے اپنے لیے خود پسند کی تھی، اس میں سے مہینے ڈیڑھ بعد وہ اچانک ایک دن کچھ یوں فرار ہوتی کہ نہ کسی کو پتہ چلنے دیتی اور نہ ہی کسی کے ہاتھ آتی۔ اس بے اختیار انداز سے امٹتی آزادی سے لطف اٹھاتے وہ بے تابانہ حویلی میں بھاگتی پھرتی۔ نہ جانے اس کی رفتار اتنی تیز کیسے ہوتی، وہ آندھی طوفان کی طرح حویلی کا کونا کونا چھانتی۔ اسی دن کے خوف سے منصف کی نیندیں حرام رہتی۔ اب وہ پہلے کی طرح کبھی حویلی میں آزادی سے نہ کھیل پاتا۔ ہر لمحہ اسے سیاہ بگولے کے کہیں آس پاس ہونے کا وہم ستاتا رہتا، حتیٰ کہ وقت بیت گیا اور زندگی نے بچپن کو کہیں بہت پیچھے چھوڑ دیا۔ مومن، ہم شادی کے بعد روز یہاں آیا کریں گے؟ ترہیم کی آنکھوں میں اس سرسبز چراگاہ کی خاموشی کی وسعت کو مومن کی موجودگی سمیت محسوس کرنا اندر تک سرشار کر رہا تھا۔ روز ہی؟ مومن نے آنکھیں پھیلا کر گوشت کھانے کی ایکٹنگ کی تو وہ بھی ہنسی۔ پتہ ہے مجھے کتنے کنجوس ہیں کہیں آنے جانے کے معاملے میں۔ ارے یار، کام والے بندے کے لیے سکون کا دوسرا نام گھر ہے۔ تم عورتوں کو پتہ نہیں باہر نکلنے میں کیا چارم نظر آتا ہے۔ ڈرائیونگ سے چڑھتے ہیں نا، تو ٹھیک ہے میں خود سیکھ لوں گی ڈرائیونگ۔ قسم سے ریم، اگر یہ کر لو نا تو کمال مانوں گا تمہارا۔ وسیلہ کو نہیں دیکھتی کتنے کم وقت میں لائسنس ہولڈر ہو گئی؟ تم بڑی ہو اس سے، تمہارے پاس تو پہلے ہونا چاہیے تھا۔ اللہ رے، مجھ سے کام نکلوانے کے لیے کیسی زبان چل رہی ہے، ابھی میری تعریف کی بات ہوتی تو گونگے بہرے بن جاتے۔ اندھے بھی۔ وہ خوشگوار موڈ میں ہنس پڑا۔ ریم نے منہ بنا کر دیکھا۔ شادی کے بعد بھی یہی کریں گے مجھے پتا ہے۔ بھائی، اب اپنے اپنے مزاج کی بات ہے۔ بیویاں آخر یہ کیوں چاہتی ہیں کہ پورے کا پورا شوہر ہی اپنی مرضی کے مطابق ڈھال لے؟ تو کیا شوہر ایسا نہیں چاہتے؟ اوروں کا تو نہیں پتا، لیکن میں یہ ضرور چاہتا ہوں کہ تمہیں تھوڑا سا۔ اس سے رک کر باغور ترہیم کو دیکھتے کان کھجایا۔ نہیں، بلکہ بہت سارا بدل دوں، لیکن یہ میرے بس کی بات نہیں۔ وہ اسے چڑھا رہا تھا۔ ترہیم نے پہنچ اس کے کندھے پہ مارا۔ میں نہیں بدلنے والی، ایسے ہی گزارا کریں۔ گزارا ہی تو کرنا ہے، وہ نہایت دھیمے سے منمنایا۔ ترہیم نے سوالیہ ابرو چکائے تو مسکرا کر سر نفی میں ہلا دیا۔ پتہ نہیں کیا بڑبڑا رہے ہیں۔ چلیے شام ہونے والی ہے، یہاں بور ہونے سے تو اچھا ہے بندہ ٹی وی پر کوئی مزاحیہ سوپ دیکھ لے۔ وہ بیچاری اکتا کر خود ہی جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ مومن نے پچھلے 1 گھنٹے میں چپ بیٹھ کر سخت بور کیا تھا، وہ تو گھر سے نکل کر ہی پچھتائی۔ مومن نے البتہ دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر شکریہ ادا کیا تھا۔ اچھا بھلا اپنے کمرے کی تنہائی میں بیٹھا آفس کا کام مکمل کر رہا تھا۔ یہاں وقت ضائع جانے کا اسے پہلے ہی سخت افسوس تھا۔ واپسی کی بات پر ایک کونا سکون محسوس کیا، جبکہ ترہیم نے دل میں تہیہ کر لیا کہ شادی کے بعد بھی کبھی مومن کے ساتھ اکیلے باہر نہیں آئے گی۔ گھومنے پھرنے کا مزہ تو اپنے پورے ٹولے کے ساتھ ہی آتا تھا۔ ساپہر کچھ گہری گہری تھی۔ شمالی سمیت کی ہواؤں نے کالے بادلوں کو یکلخت جمع کیا۔ کلینک کی کھڑکی چونکہ جنوب کی طرف کھلتی تھی تو اسے اندر بیٹھے موسم کی تبدیل ہوتی شکل کی خبر نہیں ہو سکی تھی۔ فرید بابا کار لے کر آ چکے تھے۔ تانیہ حجاب درست کرتی بابا کو سلام کر کے کار میں بیٹھ گئی۔ کار روانہ ہوئی اور وہ پل پل بدلتے موسم کو دلچسپی سے دیکھنے لگی۔ آج اس کا موڈ بہت خوشگوار تھا۔ امی کہتی تھیں، تم نے بھی کیسا پیشہ چنا ہے تنو،
ایک طرف عام ہسپتال اور کلینک ہے، مریضوں کی لائنیں ختم ہونے کا نام نہیں لیتی۔ ایک تمہارا کلینک ہے، کسی دن کوئی بھولا بھٹکا مریض آ جائے تو ہر نماز میں الگ سے شکر ادا کرتی ہوں۔ وہ اس لیے زما معصوم مورے کہ ذہنی امراض کو ہماری طرح کوئی بھی توجہ کے قابل سمجھنے کو تیار نہیں، اور اگر کسی کو ایسے کسی خلل کا شبہ ہو تو بجائے اس کا علاج کرنے کے اسے دنیا سے چھپانے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ تو جہاں ایسے حالات ہیں وہاں کیا ضرورت ہے نفسیاتی معالج بننے کی؟ وہ اس لیے کہ ایسی سوچ اکثر لوگوں کی تو ہے، سب کی نہیں۔ تو وہ قلیل تعداد بیچاری کیا کرے جو صرف اس طریقہ علاج کو سنجیدگی سے لیتی ہے، بلکہ اپنے ارد گرد اس کی عدم موجودگی سے باقاعدہ متاثر ہوتی ہے۔ ویسے بھی ہر کام بزنس پوائنٹ آف ویو سے نہیں کیا جاتا۔ آخر میں وہ ہلکا سا ممنائی، ہاں کچھ کام خدمت خلق کے لیے بھی کیے جاتے ہیں، اور سرفراز خان کا خاندان تو بنا ہی اسی لیے ہے۔ وہ جھل بھن کا جملہ مکمل کرتی اٹھ کر چلی جاتی اور تانیہ مسکرا کر رہ جاتی۔ منگورا میں اپنا کلینک شروع کیے اسے اب 7 ماہ ہو چکے تھے۔ گھر سعید و شریف میں تھا اور کلینک سے گھر کی مسافت بس 20 منٹ کا کار کا سفر۔ وہ پیشے سے ماہر نفسیات تھی، جی جان سے لوگوں کی ذہنی الجھنوں اور پریشانیوں کی گراہیں کھولنا چاہتی تھی، لیکن عملی پریکٹس نے بتایا کہ لوگ کئی طرح کی ذہنی الجھنوں سے اندر ہی اندر کھڑتے، اپنے صحت کو وقت سے پہلے برباد تو کر بیٹھتے ہیں، لیکن اپنی الجھنوں کا کسی ماہر سے حل نکلوانے کے لیے قطعاً سنجیدہ نہیں ہوتے۔ جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہماری اکثر جسمانی پریشانیوں کے پیچھے بھی ہماری کوئی نہ کوئی ذہنی پریشانی کار فرما ہوتی ہے، لیکن ہم آخری دم ایک یہی بات ماننے کو تیار نہیں ہوتے اور باقی بچی زندگی جسمانی بیماریوں سے لڑتے گزارتے چلے جاتے ہیں۔ شروع میں تانیہ پر بھی مایوسی کا غلبہ رہتا تھا، جب سارا سارا دن کلینک میں گزرنے کے باوجود بھی کوئی مریض ادھر نہ جھانکتا۔ مہینے بھر کی ایسی سچویشن کے بعد تو شدید ذہنی دباؤ کے باعث اسے خود اپنے علاج کی فکر ستانے لگی۔ اس کی تعلیم پر خرچ بابا کا سارا پیسہ ضائع ہوتا دکھائی دیا تو فکر ستانا برحق تھا، لیکن قدرت نے اس میں ایک اچھی عادت ضرور ڈالی تھی کہ وہ پریشانی میں بجائے گھبرا کر ہاتھ پاؤں چھوڑنے کے خود کو اور زیادہ مضبوط تصور کرتی، اور باوجود تمام تر مایوسی کے اس کا دل کہتا کہ یہ سب کچھ یقیناً کسی اچھے کے لیے ہوا ہے، اور آج اس کا خوشگوار موڈ یوں ہی نہیں تھا۔ پہلے مہینے کی صفر کارکردگی کے بعد آنے والے 4 ماہ کے دوران روزانہ کے حساب سے کبھی 1 کبھی 2 تو کبھی 3 مریض بھی آنے لگے۔ جس دن 3 مریض آتے اس سمیت ممی اور ابا کا دن بھی اچھا گزرتا۔ یہ روٹین اب 6 ماہ سے اسی طرح چل رہی تھی، پر آج ایک ساتھ 6 مریض اس کے پاس علاج کے لیے آئے۔ تانیہ کے لیے مریضوں کی کمائی مسئلہ نہیں تھی، اس کے بابا خوشحال زمیندار تھے اور وہ ان کی اکلوتی اولاد۔ معاشی مسائل نے کبھی سر ہی نہیں ابھارا۔ اس سے خوشی لوگوں کی اپروچ پر ہوتی، ان میں پیدا ہوتے شعور پر وہ سکون محسوس کرتی۔ آج اسے امی کو 3 نئی کہانیاں سنانی تھی۔ 3 مریض وہ تھے جو اس سے پہلے سے کونسلنگ لے رہے تھے۔ 3 نئے مریضوں کی آمد کے ساتھ اس کے پاس کل 6 پیشنٹ ہو گئے۔ 7 ماہ کے دوران یہ پہلی مرتبہ ہوا تھا۔ سفر کے نتائج ہمیشہ ہی مثبت نکلتے ہیں، یہ اس کا یقین تھا اور آج ثابت بھی ہو گیا تھا۔ مستقبل سے اسے اب بہت اچھی امیدیں تھیں۔ کیا سوچ رہے ہو منصف؟ رمشا نے باہر کے مناظر سے نظریں ہٹا کر بھائی کو دیکھا۔ وہ منصف سے ایک ہی برس بڑی تھی، تبھی دونوں ایک دوسرے کو ناموں سے بلاتے تھے۔ سوچ رہا ہوں، سفر کا لفظ بھی کتنا عجیب ہے، بنا کسی ہیر پھیر کے اپنے مطلب اور معنی میں بس ایک ہی، پر ہر سفر کبھی اپنے مقصد تو کبھی اپنی منزل کی بدولت کتنے الگ حالات پر مبنی ہوتا ہے۔ ہماری زندگی میں کچھ سفر چھوٹے ہوتے ہیں، کچھ بڑے، کچھ اہم، کچھ بالکل ہی بے مقصد اور غیر اہم، کچھ خوشکن، کچھ بیزار کن، حتیٰ کہ سوچو بظاہر ایک ہی جگہ پہ رکی اور ٹھہری ہوئی زندگی گزارنے والے بھی زندگی کا سفر تو لگاتار گزارے ہی جا رہے ہیں۔ یعنی ایک جیتے جاگتے انسان کی زندگی سفر سے خالی نہیں۔ رمشا نے سر ہلایا۔ ہاں، اور ہم دونوں بھی اس وقت اپنی زندگی کے ایک بہت اہم سفر کی طرف رواں دواں ہیں، ہے نا؟ منصف نے تاکید چاہی۔ ہاں، رمشا نے ایک آہ کھینچی۔ یہی بات تو میں سوچ رہی تھی کہ ہماری زندگی بھی کتنی الگ ہونے جا رہی ہے۔ یوں کہو، کیا سے کیا ہونے جا رہی ہے؟ منصف نے مسکرا کر سر جھٹکا۔ مجھے واقعی یقین نہیں ہو رہا منصف، یوں جیسے کسی کی غربت زدہ زندگی اچانک چراغ رگڑنے سے عمارت میں تبدیل ہو جائے، بلکہ وہ کہتے کہتے رکی۔ یہ کہنا بجا ہوگا کہ چراغ رگڑنے سے
کیونکہ وہ بھی شارٹ کٹ ہے، ہاتھ پیر ہلانے کی محنت کے بغیر، جبکہ ہمارے حالات بدلنے میں تمہاری برسوں کی محنت شامل ہے۔ آج میں جیپ میں سفر کر رہی ہوں، میرے بھائی کی سرکاری جیپ، تو اپنا آپ ہواؤں میں اڑتا محسوس ہو رہا ہے۔ دادی کو دوا دو رمشا، انہوں نے میرے لیے اتنا کچھ کیا، اور میں سوچتا ہوں آخر کیوں کیا۔ میں ان کی بے غرض محبت کا ہر پل خود کو مقروض سمجھتا ہوں۔ تم سے محبت کرتی ہیں منصف، تمہیں ہمیشہ اپنا بیٹا کہا ہے۔ خلوص اور محبت بھی قرض ہوتا ہے کیا؟ کیوں نہیں ہوتا؟ خلوص اور محبت کی قدر کرنا، اسے یاد رکھنا اور اس اچھائی کا ادنا سا صلہ دینے کی کوشش میں انسانیت اور اخلاقیات میں آتا ہے۔ منصف، ہم دادی کو اپنے پاس نہیں بلا سکتے؟ رمشا کی خواہش میں ہی مایوسی دبی تھی۔ منصف نے لب بھینچے۔ اس روز آخری بار دادی سے ملنے گیا تو اندر سے بار بار یہی خواہش سر اٹھاتی کہ دادی سے کہوں، کیا آپ میرے پاس میاندم آ کر رہ سکتی ہیں؟ لیکن تم جانتی ہو، ان کے پاس میرے سوال کا کوئی جواب نہ ہوتا۔ کاش وہ ہمارے پاس آ کے رہ سکتی منصف، کچھ تو ہمیں بھی ان کی خدمت کا موقع ملتا۔ اور یقین کرو رمشا، وہ سن کر ہی خوش ہو جاتی۔ جیسی زندگی وہ ادھر گزار رہی ہیں، اس کے مقابلے میں میرے گھر کی فضا میں وہ کئی گنا زیادہ آزادی اور سکون محسوس کر سکتی ہیں۔ کیوں ہوتا ہے منصف کہ ہم چاہنے کے باوجود اپنی چھوٹی چھوٹی معصوم خواہشوں کو جبراً پیچھے دھکیلتے انچاہی زندگی بسر کرتے چلے جاتے ہیں؟ حالانکہ بعض حالات میں جبر بے معنی ہوتا ہے۔ اب جیسے دادی کو ہی لے لو، خان جی کے بستر پر آنے کے بعد حویلی کا نظام برسوں سے ایک اڑیل، ضدی اور خود غرض عورت کے ہاتھوں میں آ گیا ہے۔ رہ گیا ارحم خان تو گھر میں بستے نکوس سے کہیں بڑھ کر اس کے لیے اہم اسبیل میں بندھے اپنے گھوڑے ہوں گے۔ ایسے حالات میں دادی کی تنہائی پر بھلا کس کی نظر پڑتی ہوگی؟ اور ایسے میں اگر ہم دادی کو اپنے پاس رکھنے کا اعلان کریں تو یہی بے حس لوگ اپنی انا کی جنگ جیتنے میدان میں اتر آئیں گے۔ آصف سے سر جھٹکتے اپنا دل درد سے بھرتا محسوس کیا۔ واقعی جبر بعض حالات میں بالکل بے معنی ہوتا ہے، لیکن یہ زمینی حقائق ہمیں یہ تلخ خون بھرنے پر مجبور کیے رکھتے ہیں۔ چلو مایوس نہیں ہوتے۔ ہوپ فار بیٹر فیوچر، رمشا نے تسلی امیز مسکراہٹ سے بھائی کی طرف دیکھا تو اس نے بھی پلکیں موند کر تاکید کی۔ کب تک پہنچیں گے میاندم؟ میاندم نہیں سویٹ سسٹر، ابھی ہم مینگورا میں رکیں گے۔ اچھا، وہ کیوں؟ جب جوائننگ کے لیے آیا تھا 2 دن تو جہاں میاندم میں گھر کا بندوبست کیا وہیں منگورا میں کچھ ضروری سامان پسند کر کے بک کروا دیا تھا۔ فی الحال تو بس بہت ضروری فرنیچر خریدا ہے، منگورا سے کوئی گاڑی وغیرہ ہائر کر کے ساتھ لے جانا ہے۔ لیکن اس سے پہلے تم کچن کے لیے کچھ ضروری سامان ساتھ ساتھ پسند کرتی جانا، اس کے علاوہ بھی دیکھ لینا جو بھی ضروری سامان نظر آتا ہے۔ یہ تو میں بھی سوچ رہی تھی، پھر مجھے لگا شاید میاندم سے لیں گے۔ نہیں، وہاں ذرا مشکل ہو جائے گی، چھوٹی جگہ ہے، مینگورا میں ورائٹی زیادہ ہے۔ لیکن منصف، یہ اتنا کچھ خریدا کیسے؟ ابھی تو پہلی تنخواہ ہی نہیں ملی ہوگی۔ ہاں، اس نے متانت سے سر ہلایا، پہلی تنخواہ میاندم میں ملے گی اور ڈائریکٹ بینک میں آئے گی۔ یہ ضروری سامان کچھ پس انداز کی ہوئی رقم سے لیا ہے۔ دادی ہی دعا کی مستحق ہیں، میری پڑھائی کے لیے وہ اتنا بھیج دیتی تھی کہ ضروری رقم کے علاوہ کافی ساری بچ رہتی تھی اور وہی میں جمع کرتا رہا۔ مجھے یقین ہے منصف، ایک دن دادی ضرور ہمارے پاس آئیں گی، انشاءاللہ۔ ترہیم، ایلا جلدی کرو، ندرت آنٹی اور مومن بھیا تیار بھی ہو چکے۔ وسیلہ نے کھڑکی کے پردے ہٹا کر باری باری دونوں کے کمبل کھینچے۔ کپڑوں وغیرہ کی شاپنگ 3 روز پہلے مکمل ہو گئی تھی اور آج اتوار کے دن وہ سب مینگورا جا رہے تھے باقی ماندہ شاپنگ کے لیے۔ مومن بھائی نے سزوکی کا بندوبست کرنے کی کوشش کی تاکہ سب ایک ساتھ جا سکیں، لیکن ان کا دوست شہر سے باہر گیا ہوا تھا، اس لیے اب وہ سب 2 گاڑیوں میں منگورا جا رہے تھے۔ ایک ہی دن میں شادی کی سب شاپنگ ڈن کر لینے کا تھا۔ فرنیچر وغیرہ مومن اور ترہیم نے خود پسند کرنا تھا، ندرت اور رضوانہ نے کراکری اور الیکٹرانکس کا سامان لینا تھا، وسیلہ ایلیا نے اپنے لیے شادی کی شاپنگ کرنا تھی۔ آگے مومن کی کار تھی، وسیلہ دوسری کار وہ ڈرائیو کرتے ان کے پیچھے پیچھے تھی۔ ترہیم اگلی کار میں ندرت آنٹی اور مومن کے ساتھ بیٹھ گئی۔ ایلا اگرچہ منع کرتی رہ گئی کہ آپ بھی چچوری لگو گی، ہمارے ساتھ بیٹھو، لیکن وہ بڑے ہونے کا فائدہ اپنی من مانی کر کے اٹھا لیا کرتی۔ بس رہنے دو، کچھ دنوں تک تو خیر سے ایک ہونے والے ہیں، ہفتہ 10 دن کی تو بات ہے، کرنے دو اسے اپنی مرضی۔
رضوانہ تو بیٹی اور ہونے والے داماد کی محبت دیکھ کر خوش ہو رہی تھی نے افسوس سے سر ہلایا۔ یہی تو میں سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ ہفتہ 10 دن کی تو بات ہے۔ بس کرو ایلیا۔ وسیلہ نے ہلکا سا مسکرا کر ایلیا کی ناگواری کو دیکھا۔ یوں تو ان دونوں کی بہت عادتیں مشابہ تھیں، لیکن ایلیا برداشت کے معاملے میں تھوڑی پیچھے تھی۔ وسیلہ کے لیے انچاہی باتیں اگنور کرنا یا ہضم کر لینا نسبتاً زیادہ آسان رہتا تھا۔ وسیلہ، ڈرائیونگ پہ فوکس کرو، میرا دل سچی میں ڈر رہا ہے۔ رضوانہ مستقل وسیلہ پر پھونکے مارے جا رہی تھیں۔ اگرچہ عرصہ 2 سال پہلے وسیلہ ڈرائیونگ لائسنس لے چکی تھی، لیکن کار چلانے کا موقع کم کم ہی میسر آتا۔ آج بھی مومن کا ساتھ نہ ہوتا تو وہ وسیلہ کو کبھی اجازت نہ دیتی۔ بلا وجہ ڈر رہی ہیں آپ؟ میں بہت آرام سے ڈرائیو کر رہی ہوں، پھر روڈ تو دیکھیں، ٹریفک کا دور دور تک اتا پتہ نہیں ہے۔ وسیلہ نے انہیں تسلی دینے کی کوشش کی۔ وہ سب رش سے بچنے کی خاطر ہی صبح سویرے نکلے تھے۔ ایلا، تم بالکل چپ بیٹھو ورنہ اگلی کار میں بھیج دوں گی۔ رضوانہ نے پلٹ کر ایلیا کو گھورا۔ مجھے نہیں بیٹھنا اگلی کار میں۔ اس سے منہ بنا کر ہاتھ جوڑ دیے تھے کہ اگلی کار والوں کے ساتھ وہ ہرگز نہیں بیٹھنا چاہتی تھی۔ معلوم نہیں کیوں پر ترہیم مومن کی لو سٹوری اسے ایک آنکھ نہ بھاتی تھی، کچھ مصنوعی سی دکھائی دیتی۔ ترہیم کی شوخیاں اور مومن بھیا، وہ کندھے اچکا کر سوچ کر رہ گئی۔ ترہیم کو گھمانے لے جاتے تھے، فون پر اس سے باتیں کرتے تھے، وہ کوئی فرمائش کرتی تو باہر سے آتے ضرور اس کی مطلوبہ چیز لے کر آتے۔ محبت یقیناً دو طرفہ تھی پر اسے کھٹکتی تھی، کیونکہ اسے لگتا یہ سب شادی کے بعد صحیح لگتا ہے۔ ایک ایک پر یہ ظاہر کرتی لڑکیاں کہ ان کا منگیتر ان پر کس قدر فدا ہے، مشرقی لڑکیوں کی حیا سے میچ نہیں کرتا۔ اس نے موبائل سائٹ پر رکھتے سیٹ کی پشت سے سر ٹکا دیا۔ معمول سے تقریباً 2 گھنٹے پہلے اٹھنا پڑ گیا تھا۔ اسے نیند کے جھونکے آنے لگے۔ اگرچہ وسیلہ کی ڈرائیونگ سے کچھ تحفظات اسے بھی لاحق تھے، لیکن فرنٹ سیٹ پر بیٹھی امی فی الحال کافی تھیں۔ پولیس والے سے ٹکر ہونے سے تو اچھا ہے بندہ کسی چور اچکے کے ہاتھ چڑھ جائے۔ وہ جو کوئی بھی تھی، اس کی پیک سے گزرتی اپنے ساتھ والی لڑکی کے ساتھ نہایت بیزاری سے پولیس کی دھلائی کر رہی تھی۔ منصف کی بے حاصلہ نظر رمشا کی طرف گئی، جس سے منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنسی روکی تھی۔ اب ایسے جملوں کی عادت ڈال لو۔ عادت کیوں ڈال لوں؟ ایسی مینٹیلٹی کو بدلنے کی ضرورت ہے، نہ کہ اس پر شرمندہ ہونے کی۔ اس کا موڈ حقیقتاً کچھ بگڑا تھا۔ صبح رمشا کو ہوٹل میں ریسٹ کرنے کا کہہ کر جب وہ بازار کے لیے نکلا تو تقریباً سب ہی بھاری آئٹم لوڈ کروا دیے تھے۔ وین والے نے اس کی کار کے پیچھے پیچھے نکلنا تھا۔ دوپہر کو رمشا کو ساتھ لیے باہر نکلا تو پہلے دونوں نے ایک ریسٹورنٹ میں لنچ کیا، پھر وہ رمشا کی ذاتی شاپنگ کے ساتھ ساتھ نئے گھر کے لیے چھوٹا موٹا کچھ اور ضروری سامان دیکھنے لگ گیا۔ اس وقت وہ اور رمشا کچھ بیڈ شیٹس وغیرہ پسند کر رہے تھے جب ایک لڑکی تیز تیز بولتے کسی پولیس والے کے لتے لیتی پیچھے سے گزری۔ منصف نے آبرو چڑھا کر اس جاتی لڑکی کی پشت کو دیکھا۔ لائٹ انگوری دوپٹہ سر پر لیے وہ ایک سفید رنگت والی لڑکی تھی جو اگلی ہی شاپ پر رک کر کچھ خریدنے لگ گئی تھی۔ چہرہ سائڈ سے بس ذرا سا ہی دکھائی دے رہا تھا۔ منصف اس کا مکمل چہرہ کیوں دیکھنا چاہتا تھا یہ تو اسے خود بھی معلوم نہیں تھا، لیکن دل میں اس کے لیے غصے کے جذبات ضرور امڑ رہے تھے۔ بس منصف، میں تو اب بہت تھک گئی۔ رمشا نے بیڈ شیٹس کا شاپر دکاندار سے لیتے منصف کو دیکھا اور تاکید میں سر ہلایا۔ ہاں بس نکلتے ہیں، موسم بھی خراب ہو رہا ہے۔ منصف نے ہاتھ میں پکڑے بیگز جیپ کی پچھلی سیٹ پر ڈالے۔ رمشا نے بھی آسمان پر نظر ڈالی۔ ایک دم ہی بارش کا ماحول ہو گیا ہے۔ منصف نے لب چبائے۔ نکلنا چاہیے، راستہ خطرناک ہے آگے۔ رمشا نے بھائی کی سنجیدگی کو پریشانی سے دیکھا۔ او نہیں، وہ ہلکا سا مسکرایا۔ بس ہم نے ٹائم زیادہ لگا دیا، وہاں پہنچتے رات ہو جائے گی، کم از کم 1 ڈیڑھ گھنٹہ پہلے نکلنا چاہیے تھا۔ سوری، مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا۔ ارے تم کیوں سوری کر رہی ہو؟ اور ہاں، کھانے پینے کے لیے کچھ دیکھ لو، راستے میں رک کر ڈنر نہیں کر سکتے، زیادہ لیٹ ہو جائیں گے۔ ابھی تو بھوک نہیں ہے، بس گھر جا کر کچھ بنا لیں گے۔ اچھا تم بیٹھو، میں سامنے سپر سٹور سے بیکری کے آئٹمز اور جوسز لے لیتا ہوں۔ رمشا نے سر ہلا دیا اور منصف سامنے کی شاپ میں چلا گیا۔ سامنے سید و شریف کی طرف بجلیاں چمکنے اور گھن گرج کی آوازیں آنے لگی تھیں۔ رمشا کا دل ہلکا سا گھبرایا۔ پہلا سفر، نئے راستے اور ایسا موسم۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھ کر سب خیریت کی دعا مانگی۔ یہ سب آپ لوگوں کی سستی ہے،
मोमी का बिगड़ा मिजाज मजीद दुरुस्त होने में न आ रहा था। एक दुकान में कोई घंटों के घंटों कैसे लगा सकता है? हॉरिबल। वो छुरछुरी लेकर औरतों की बेहमार शॉपिंग को तस्वुर में ला रहा था। आज के थका देने वाले दिन के तमाम पर भी वो सब राजी दिखाई ना देती थी। इतना कुछ दिलवा कर भेज देने के बाद भी उन्हें लग रहा था कि अभी कुछ नहीं लिया। ऊपर से ऐसा गंभीर मौसम, बारिश बस बरसा ही जाती थी। सफ़र आगाज़ होने लगा था और वो सब नदीदों की तरह खाने पीने की अशिया जमा कर रही थी। लेने दो मोमिन, अच्छा है ना, रास्ते में कहीं रुकना नहीं पड़ेगा। रुद्रत ने कबाबों और बिरयानी के पार्सल वेटर से लेते एहतियात से पीछे रखे। सीट अरेंजमेंट चाहते वक्त भी वही थी। तरहीम उनके साथ आ बैठी और एलिया और रिजवाना वसीला के साथ। मोमिन को सारी फिक्र वसीला की वजह से थी। बरसती बारिश में रात का सफ़र और उसकी नातजर्बेकार ड्राइविंग। वसीला, तुम कंफर्टेबल हो? वो मोबाइल फ़ोन साइड जेब में रखता दूसरी जानिब कार की जानिब आया। वसीला अभी अंदर नहीं बैठी थी। जी भैया, क्यों? यार, मौसम काफ़ी ख़राब है और अल्लाह पाक सब खैरियत फरमाएगा, आप परेशान ना हो। अच्छा, अगर बारिश हो जाए तो स्पीड हल्की रखना। ज़्यादा घबराहट हो तो मुझे बता देना, सफ़र रोक लेंगे। ना लें भैया, अम्मी ने सुन लिया तो हाथ पैर ही छोड़ देंगी। उसने आवाज़ हल्की रखते अंदर इशारा किया तो मोमिन हल्का सा मुस्कुरा के आगे बढ़ गया। तरहीम अगली कार से सर बाहर निकाले पीछे देखे जा रही थी। सर अंदर करें मोहतरमा, आपके कमरे की खिड़की नहीं है। मोमिन का ऑफ मूड चेहरे से बज़ाहिर था, लेकिन तरहीम खीखी करते अंदर हुई। सफ़र का आगाज़ हुआ और मंगोरा से न्यान्दम जाती इनकी दो कारें दरियाए सवात के किनारे किनारे आगे को रवाना हुईं। मुनसिफ, ड्राइविंग रोक दो, बारिश बहुत तूफ़ानी है। रिमशा ने अपनी भीगी चादर सख्ती से अपने गिर्द लपेटी। जीप की खुली खिड़कियों से खूब बारिश अंदर आई थी। ये सिर्फ बरसाती बारिश ही ना थी, हवा के तेज झक्कड़ और कड़कड़ाती बिजलियां भी साथ शामिल थीं। हवा का जोर ड्राइविंग के आड़े आ रहा था। जीप बार बार कंट्रोल खोने लगती। मुनसिफ, ये हम तो ऊंचाई की तरफ जा रहे हैं। रमशा को अब रो देने को थी। पहला सफ़र भी अजीब अजीब वहमें पैदा करता है। उससे लगातार अपनी हैरियत से मंजिल तक पहुंचने की फिक्र लगी थी। हाँ, लेकिन अब यहाँ रुक भी नहीं सकते। रवां दवां सड़क है और नीचे दरिया। रुक भी जाएं तो पनाह कहाँ मिलेगी? मुंसिफ ने जीप पर अपने हाथ का दबाव बढ़ाया। स्टीयरिंग बार बार पहाड़ की जानिब डोलने लगता। बाएं तरफ खुले दरिया की जानिब से आती तेज हवाएं तवाज़न बिगाड़ रही थीं। आगे रुकने की कहीं जगह है? रिमशा का दिल खौफ से बेकाबू हो रहा था। मुंसिफ की बातों से भी कोई तसल्ली अमेज़ नतीजा नहीं निकल पाया था। कह नहीं सकता, लेकिन अगर हुई तो रुक जाएंगे। मुंसिफ उससे कब एक मर्तबा ही आया था। ये दूसरी मर्तबा थी। ठीक से जगहों का अंदाज़ा उसे नहीं था, लेकिन दिल से इस वक्त एक ही दुआ थी कि या तो आगे जाने पर बारिश रुक जाए या साइड पर रुकने की कोई जगह मिल जाए। तूफान था कि इस रात रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। सफ़र का अभी आगाज़ ही हुआ था, पर बारिश मालम जब्बा का मोड़ आने से पहले ही ज़्यादा तेज़, जबकि रात मज़ीद गहरी हो चली थी। सड़क पर आगे पीछे चलती वो चार कारें थीं, जो बहुत देर से हल्की रफ्तार रखे आगे पीछे वहाँ तक पहुँची थीं। मालम जब्बा का रास्ता वहाँ से थोड़ा ऊपर दाएं हाथ जाने पर शुरू होता था। ये चढ़ाई आम हालात में भी कम खतरनाक नहीं थी। सड़क दूसरी जानिब नीचे दरियाए सवात की वजह से खूब एहतियात बरतना पड़ती, क्योंकि चढ़ाई चढ़ते अगर किसी वजह से बैक पर जाना पड़ जाए तो इसके लिए नहायत महारत की ज़रूरत थी। इस वक्त अब अलबत्ता बरसती बारिश में बहुत सी कारें मालम जब्बा से पहले एक जगह रुकी हुई थीं। सामने से आने वाली कुछ कारें ऐन बरसती बारिश में इस खतरनाक चढ़ाई की तरफ बढ़ रही थीं। रिमशा ने सामने से आती एक कार को बल खाकर ऊपर चढ़ते देखा तो खौफ से थूक निकला। रोलर कोस्टर जैसे रास्ते पर गीली सड़क में घूमना उसने खौफ से अपनी आंखें बंद कर लीं। ओह नो! मुंसिफ की घबराई आवाज़ पर रिमशा ने आंखें खोलीं तो जीप का खट से दरवाज़ा बंद करते मुंसिफ जीप से उतरकर एक जानिब को भाग चुका था। या अल्लाह है! वे हादसा उसके मुंह से बस यही निकला। हाय मेरे मालिक! रिजवाना ने हाथ कलेजे पे रखा। ऊपर जाती कार कैसे अजीब बेढंगे अंदाज में पीछे को आ रही थी। ड्राइवर अपनी कार को काबू करने में नाकाम लग रहा था। फिर बरसती बारिश और गीली सड़क पर कंट्रोल मुमकिन भी कहाँ रहा था। अगली कार से मोमिन को बाहर निकलते देखकर वसीला भी गाड़ी से निकली। वसीला, कहाँ जा रही हो? रिजवाना बेहासा चीखी, लेकिन उन्होंने देखा कि कई कारों से लोग निकलकर नीचे उतरती कार की जानिब भागे थे।
کار کی بے قابو حالت بتا رہی تھی کہ اگر اسے پیچھے سے روکا نہ گیا تو وہ دریا میں گر سکتی تھی۔ وسیلہ کو دیکھ کر ایلیا بھی نیچے اتر کر اس جانب دوڑی۔ رضوانہ، ترہیم اور ندرت بھی کار سے باہر نکل آئیں۔ تیز لگاتار برستی بارش نے سیکنڈز میں ان سب کو مکمل بھگو دیا تھا۔ کار میں موجود فیملی میں عورتیں اور بچے زیادہ تھے اور اس وقت گھبراہٹ کی وجہ سے ان کی چیخیں گونج رہی تھیں۔ کسی بچے یا عورت نے دریا کو اتنے قریب دیکھ کر گھبراہٹ میں کار کا دروازہ کھولا اور بچوں نے باہر چھلانگ لگا دی۔ وسیلہ نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے کار کو پانی میں گرتے دیکھا، جس کی پشت پر مومن بھیا تھے اور کار سمیت وہ بھی پانی میں جا گرے تھے۔ وسیلہ کے حواس ابھی کچھ سوچنے سمجھنے کے قابل بھی نہ ہوئے تھے کہ اس نے ایلیا کو پانی میں گری کار کی چھت پر یکلخت کودتے دیکھا۔ کنارے کھڑی ایلیا نے اچانک کار کی چھت پر چھلانگ کیوں لگائی تھی، وہ سمجھنا تو چاہتی تھی، لیکن لگاتار برستی بارش، کار کے حادثے، بچوں کی چیخو پکار اور اندھیرے نے مل کر پورے ماحول پر جو ہیبت طاری کر دی تھی، وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں کو بالکل جامد کر چکی تھی۔ وسیلہ کو اندھیرے میں ایک 2-2.5 سال کا بچہ لڑک کر پانی کی موجوں کی طرف جاتا دکھائی دیا۔ وہ پانی میں کار گرنے اور اس کے نتیجے میں اچھل کر باہر آتی موجوں کے ساتھ کنارے کنارے بہت دور جا پڑی تھی۔ چلاتی ہوئی عورتیں اور پانی میں گری کار وہاں سے بہت دور تھی۔ پانی کی اس نسبتاً دور کنارے پر اس کے علاوہ وہ بچہ بھی تھا جسے وسیلہ نے اپنی آنکھوں کے سامنے موجوں کی جانب جاتے دیکھا تھا۔ قدرت نے معصوم بچے کی غائبی امداد کی تھی۔ موجوں نے اسے بھی کنارے کنارے دور جا پھینکا تھا اور وہ گہرے پانی میں گرنے سے بچ گیا تھا۔ وسیلہ کا دل ڈوب رہا تھا۔ پانی جیسے ایک خوفناک عفریت بن کر اس کے حواسوں پر چھا کر اسے ہوش سے بیگانہ کرنے لگا تھا۔ عنقریب اس ہیبت کے زیر سے شاید وہ بے ہوش ہو کر گرنے پڑنے کو تھی کہ بچے کی خطرے میں پڑتی زندگی نے اسے اپنے حواس مترجمہ کر کے آگے بڑھنے کی ہمت دی۔ اس نے اپنی بے دم بے جان ٹانگوں کو کسی طرح چلنے کے قابل بنایا اور پانی کی طرف لڑھکتے بچے کو لپک کر اٹھا لیا۔ اگرچہ پھسلن زدہ گھاس کی وجہ سے بچے تک پہنچنے میں وہ کئی مرتبہ گری، لیکن بالآخر بچے کو دوبارہ پانی کی طرف جانے سے پہلے ہی اس نے ہاتھوں میں لے لیا تھا۔ اس کی ہمت مکمل جواب دے چکی تھی۔ معلوم نہیں وہاں حادثے والی جگہ کیا حالات تھے۔ اس نے مومن بھیا کو دریا میں گرتی کار کی پچھلی طرف جاتے دیکھا تھا۔ نہ جانے انہوں نے خود کو اس کار سے کیسے بچایا ہوگا۔ اور پھر ایلیا کی اچانک چھلانگ۔ وسیلہ کی آنکھوں سے بے بسی کے آنسو بہہ کر گرتے جا رہے تھے۔ کسی انہونی کا خوف اس کے قدم جامد کر چکا تھا۔ سب خیریت سے ہوں گے، یہ دعا ایک ورڈ کی طرح اس کے لبوں پہ جاری تھی۔ وہ روتے ہوئے بچے کو سینے سے لگائے ڈری ڈری نگاہوں سے بھرے ہوئے پانی کو دیکھتی ڈھلان کی طرف چلنے لگی۔ وہ بہت ہمت کرتے بس 2 قدم ہی آگے بڑھی تھی کہ اپنے پیچھے ایک دردناک کراہتی آواز سنتے گھبرا کر پلٹی، اور وہ ایک مرد تھا جو پانی میں سے وسیلہ کی چیخ اندر سے کہیں گھٹ کر رہ گئی۔ وہ آدمی دریا میں ڈوب گیا تھا شاید، اور اب وہ کسی طرح کنارے کی طرف آ نکلا تھا۔ وسیلہ نے بنا پھسلن کی پرواہ کیے بچے سمیت بھاگ کر اس کے کنارے پر آئے ہاتھ کو تھام لیا، اور اگلے ہی پل وہ شخص اپنے دوسرے بازو کا دباؤ کنارے کی زمین پر دیتے آپ ہی باہر نکل آیا۔ وہ مکمل ہوش میں تھا۔ یہ بات وسیلہ کے لیے حیران کن تھی، کیونکہ وہ تو ابھی ابھی دریا سے نکلا تھا۔ اس کے سامنے آپ ٹھیک ہیں؟ دریا کے شور میں اس نے تقریباً چلا کر اس آدمی سے پوچھا، اور سر ہلاتے پورا اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ باوجود بچ نکلنے کے انتہائی بے چینی سے اب بھی دریا کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے ایک بچے کو ڈوبتے دیکھا تھا، میں اسے بچانے کے لیے کودا تھا، لیکن وہ سخت مایوسی سے اپنے پورے بالوں کو پیچھے لے جاتے نہایت تعصب سے پانی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میں بھی بچے کو بچا رہی تھی، لیکن شکر ہے یہ دریا میں جانے سے بچ گیا۔ وسیلہ نے اس 2-2.5 سالہ بچے کو اپنے بازو پر پیچھے کرتے اس کا چہرہ دیکھا تو دوپٹے میں لپٹا وہ بچہ اب مکمل منصف کے سامنے تھا۔ ارے وہ یہی تو بچہ تھا! منصف کی پلکوں پہ پانی کی نمی تو ہونٹوں پہ پھنسی تھی۔ وسیلہ کے سینے سے لپٹے اس بچے کی پیلی شرٹ اب تک وسیلہ کے دوپٹے کی وجہ سے دکھائی نہ دے رہی تھی، لیکن جو ہی منصف کو پیلی شرٹ نظر آئی اس کا دل اطمینان سے بھر گیا۔ وہ یہی بچہ تھا۔ اوہ شکر ہے، ورنہ آپ تو شاید دوبارہ کودنے والے تھے۔ وسیلہ کو اس کے چند لمحے پہلے کی پریشانی یاد آئی۔ جی میں یہی سوچ رہا تھا۔ منصف نے بات کرتے کار والی جگہ کو دیکھا۔ وہاں اب بھی رش تھا، شور تھا اور عجیب سی افراتفری تھی جو طوفانی بارش اور اندھیرے کی وجہ سے صاف دکھائی اور سجائی نہ دے رہی تھی۔
ہمیں وہاں تک پہنچنا چاہیے، معلوم نہیں وہاں کیا حالات ہیں۔ جی، وہاں میری پوری فیملی ہے، پتہ نہیں وہ سب کس حال میں ہے، مجھ سے چلا بھی نہیں جا رہا۔ مرد کا سہارا میسر آیا اور وہ زیادہ شدت سے رونے لگی۔ اوہ، شاید بچے کی اور ہماری تلاش جاری ہو، اندھیرے میں کچھ سمجھ بھی تو نہیں آ رہا۔ منصف نے قدم آگے بڑھائے اور ساتھ چلتی وسیلہ پہلے قدم پر ہی بچے سمیت بری طرح گھاس پر پھسل گئی۔ او نو! منصف نے پہلے بچے کو سنبھالتے وسیلہ کو بازو سے تھاما اور اوپر اٹھتی وسیلہ نے لڑکی کی شرٹ کو ہاتھ سے مضبوطی سے دبوچ کے کھڑا ہونے کی کوشش کی۔ شدید پھسلن اپنے پیروں پر کھڑا ہونے نہیں دے رہی تھی۔ وہ کسی طرح سنبھل کر کھڑی تو ہو گئی، لیکن ہاتھ کی چپ چپ کچھ عجیب سی تھی۔ اس سے حیرت سے اپنے ہاتھ کو چہرے کے نزدیک کیا تو آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ خون! اس نے مدہوش نظروں سے لڑکی کی طرف دیکھا۔ آپ کی کمر سے خون بہہ رہا ہے۔ مومن! ایلیا پوری شدت سے چلائی۔ پانی کی طرف جاتی کار کے دروازے سے ایک عورت نکلنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن ابھی وہ پوری باہر نہ آئی تھی کہ کار پوری طاقت سے پانی میں جا گری۔ مومن اب تک کار کے پیچھے دروازے اور ڈکی پر ہاتھ رکھنے اور اسے روکنے کی کوشش کر رہا تھا، اور جب کار کے دروازے کھول کر عورتیں اور بچے باہر نکل کر آنا شروع ہوئے تو اسے کنارے کی طرف آنے کا موقع نہیں ملا، اور انہی لمحوں میں دیکھتے ہی دیکھتے کار تیزی سے پانی کی طرف پھسلنے لگی۔ مومن سائڈ سے نکل کر سامنے آنا چاہتا تھا کیونکہ کار اب خالی ہو چکی تھی، اس لیے اس کی پشت پر سہارا دینے کے لیے اب کوئی ضرورت نہ تھی، لیکن ڈوبتی کار میں سے آخری عورت کے باہر نکلتے ہی کار تیزی سے پیچھے کی پانی کی طرف پھسلی، جس کی وجہ سے مومن کو سنبھلنے کا موقع نہیں ملا اور وہ پانی میں جا گرا۔ ایلیا نے مومن کو پانی میں ڈوبتے دیکھا تو بنا سوچے کار کی چھت پر چھلانگ لگا دی۔ پانی پہ ڈولتی کار کی چھت پر لیٹے اس نے ایک ہاتھ کار کی کھڑکی میں ڈال کر بامشکل خود کو پانی میں گرنے سے بچایا، اور تیز بہتے پانی کی لہروں کے ساتھ دور جانے لگی۔ پانی گہرا ہوتا تو ڈوب بھی سکتی تھی، لیکن تہہ کے پتھر کار کے ڈوبنے میں حائل تھے، اور اب کافی دور جانے پر کار اچانک دھکا کھا کر رک گئی تھی۔ آنکھوں میں آتے بارش کے چھپتے پانی کے درمیان اس نے بڑی دقت سے آنکھیں کھول کر دیکھنے کی کوشش کی۔ وہ خود کہاں پہنچ چکی تھی، مومن کہاں تھا؟ اسے دوسرا ہاتھ بنا کچھ دیکھے بھالے ہوا میں ٹٹولنا شروع کیا۔ مومن! مومن بھیا! کہاں ہے؟ وہ پوری جان سے چلا رہی تھی۔ مومن کو کار کے پچھلے حصے میں ڈکی کے آس پاس کہیں ہونا چاہیے تھا۔ کار پانی میں دور تک جا نکلی تھی اور تیرتی جا رہی تھی۔ ایلیا نے چھلانگ لگا کر بہت بڑا رسک لیا تھا، لیکن اسے صرف مومن کی فکر تھی۔ مومن بھیا! وہ گلا پھاڑ کر چلائی۔ وہ اسے دکھائی کیوں نہیں دے رہا تھا؟ وہ رو رہی تھی، اور تبھی ڈکی کی طرف پھیلے اس کے بڑھے ہوئے ہاتھ پر ایک لمس محسوس ہوا۔ اس نے سر اٹھایا، اور ایک ہاتھ تھا جس نے آگے ہوتے ہوئے اس کا ہاتھ کو پوری تھام لیا تھا۔ ایلا نے بھی بنا سوچے زور لگا کر اس کے ہاتھ کو اوپر کھینچا، لیکن زیادہ دقت نہیں ہوئی۔ مومن خود ہی کوشش کر کے اوپر کو نکل آیا تھا۔ تم نے چھلانگ کیوں لگائی بے وقوف لڑکی؟ مومن نے اپنی رکی ہوئی سانس بحال کی۔ پانی منہ میں چلے جانے کی وجہ سے کچھ دیر وہ کھانستا رہا، پھر ناک کو گیلی آستین سے صاف کرتے گھور کر ایلیا کو دیکھا۔ وہ اسے ڈانٹ رہا تھا، لیکن ایلیا اس سے بے نیاز اب ارد گرد دیکھ رہی تھی۔ کار اس وقت تقریباً دریا کے بیچوں بیچ تھی، کنارہ دور تھا اور درمیان میں ڈھیروں ڈھیر پانی۔ ہم کنارے تک کیسے پہنچیں گے؟ ایلیا کو پہلی مرتبہ اچھلتے ڈراتے پانی کی خوفناکی نے لرزایا۔ اس وقت سوچنا تھا پاگل۔ مومن نے بالوں کو پیچھے کرتے کنارے کی طرف دیکھا۔ ہر کسی کی نگاہیں کار پر جمی تھیں۔ ملا جلا شور اور ہلتے ہوئے ہاتھ بتاتے تھے کہ وہ ان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ مومن نے اٹھ کر کھڑا ہوتے ہاتھ ہلایا تاکہ انہیں پتہ چل سکے کہ یہاں موجود لوگ بچ تو گئے ہیں، لیکن امداد چاہیے۔ آپ کی کمر سے خون بہہ رہا ہے، وہ پوری آواز سے لڑکی کے کان کے قریب چلائی تو منصف نے چونک کر اپنی کمر پر ہاتھ رکھا۔ جس وقت سے وہ دریا سے نکل کر آیا تھا اسے داہنے ہاتھ کمر کی ہڈی میں شدید درد محسوس ہو رہا تھا، لیکن خون؟ اس سے کپڑا ہٹا کر دیکھا تو پینٹ کی بیلٹ سے اوپر پورا ایک بلاش جتنا زخم کا نشان تھا۔ اس سے ٹٹول کر دیکھا، گرم خون ایک تواتر سے بہہ رہا تھا جو اب سے پہلے بارش کی وجہ سے اس کی سمجھ میں نہیں آ سکا تھا۔ بچہ مجھے دے۔ وسیلہ نے زبردستی بچے کو واپس لیا اور منصف نے جیب سے ایک رومال نکالا جو کہ بالکل گیلا تھا، لیکن اس سے بہتے خون کو دبایا جا سکتا تھا۔ چلیے، منصف نے کہہ کر وسیلہ کے دائیں ہاتھ کی طرف آتے اپنے بائیں ہاتھ سے اس کے بازو کو مضبوطی سے پکڑ لیا تاکہ پھسلنے سے بچا جا سکے،
اور اپنا دایاں ہاتھ اس نے رومال کی مدد سے اپنے زخم پر دبا رکھا تھا۔ ہمیں بہت خیال سے چلنا ہوگا، جلدی مت دکھائیے۔ جی جی۔ وسیلہ گھبرائی آنکھوں سے پھاڑ پھاڑ کر راستہ دیکھتی نہایت سست روئی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ کنارے کنارے آگے بڑھنا اتنا آسان نہ تھا۔ وسیلہ نے بچے کو مضبوطی سے اپنے ساتھ لگاتے خوف بھری نظروں سے لڑکے کو دیکھا۔ منصف اس کی پریشانی سمجھ رہا تھا۔ گھبرائے نہیں، میں تیرنا جانتا ہوں، کسی کو ڈوبنے نہیں دوں گا، بے جھجک ہو کر پانی والی جگہ میں پیر رکھ دیں۔ اس نے کہتے ساتھ ہی وسیلہ کو سائڈ سے نکال کر آگے کیا، البتہ اس کا بازو اسی طرح تھامے رکھا۔ وہ لڑکے کی گرفت کی وجہ سے کسی قدر ہمت سے تیز ٹھنڈے یک پانی میں پاؤں رکھتے آگے بڑھنے لگی۔ بالآخر پاؤں کے نیچے پانی محسوس ہوتا ختم ہوا اور وسیلہ نے آنکھیں کھولیں تو پھر ایک گھاس زدہ جگہ تھی۔ ڈھلان والی جگہ قریب آ چکی تھی، لیکن ابھی تک کسی نے انہیں نہیں دیکھا تھا۔ ایک عورت نیچے بیٹھی زور زور سے رو رہی تھی۔ اس کے پاس ندرت مامی اور اس کی امی بیٹھی تھیں۔ ریم؟ وسیلہ نے سامنے کھڑی ترہیم کو آواز دی جو چہرہ دوسری جانب کیے کھڑی تھی۔ چونک کر پلٹی تو وسیلہ کو دیکھ کر شور مچا دیا۔ امی، امی وسیلہ! وہ اسحد بھکلائی ہوئی سی اس سے آ کر لپٹ گئی۔ سنو سنو! سب سے پہلے لوگوں نے سونو سونو کہہ کر اس کی گود سے بچے کو اچک لیا اور وہ نیچے بیٹھی روتی بلکتی عورت غالباً سونو کی ماں تھی۔ وہ تڑپ کر اٹھتے اپنے بچے کو چومتی جا رہی تھی۔ تم ٹھیک ہو وسیلہ؟ امی نے اس سے لپٹ کر اس کے چہرے کو پیار کرا۔ مومن بھیا اور ایلا؟ وہ کھوئی کھوئی نظروں سے سب کو دیکھنے لگی۔ ہاں دونوں ٹھیک ہیں، لیکن وہاں؟ امی نے دور دریا کے سینٹر میں پھنسی کار کی طرف اشارہ کیا۔ وہاں سے یہاں تک آنے کا مسئلہ ہے، پولیس سے مدد لی ہے، وہ لوگ لائف بوٹ اور ایئر بوٹس وغیرہ لے کر آتے ہی ہوں گے۔ کوئی لاپتہ تو نہیں؟ یہ فیملی ٹھیک ہے؟ وسیلہ ان عورتوں اور بچوں کو دیکھ رہی تھی۔ 3 لوگ لاپتہ تھے، بچے سمیت۔ تم دونوں کی وجہ سے سخت پریشانی تھی۔ رضوانہ نے آنکھیں صاف کیں۔ وہاں موجود ہر شخص کو اب مومن اور اہلیہ کی باخیریت کنارے تک آ جانے کی فکر تھی، لیکن کچھ ہی دیر میں چند نوجوان وہاں پر لائف بوٹ اور ٹیوبز لے کر آئے اور مومن اور اہلیہ کی جانب بڑھ گئے۔ چھٹی کی درخواست دے دیتے منصف، ڈاکٹر نے 3 دن کا ریسٹ بتایا ہے، ہلنے جلنے سے زخم متاثر ہوگا۔ رمشا نے جوس کا گلاس منصف کی طرف بڑھایا تو وہ تکیے کے سہارے ہلکا سا اٹھ کر بیٹھ گیا۔ گھر پہنچتے ہی اسے نزدیکی کلینک جانا پڑ گیا تھا۔ پانی میں کوئی نوکیلا پتھر تھا جس کے لگنے سے پیٹ پر ایک بلاش جتنا لمبا زخم ہو گیا تھا۔ خون بھی بہت بہا تھا۔ ڈاکٹر نے 4 ٹانکے لگا کر ڈریسنگ کی اور 3 دن کا بیڈ ریسٹ بتایا تاکہ زخم جلدی بھر جائے۔ کل میرا ڈیوٹی پر پہلا دن ہے، کیا امپریشن پڑے گا؟ کیسی باتیں کرتے ہو منصف؟ میڈیکل رپورٹ ساتھ ہوگی، پھر تم کون سا بہانہ بنا رہے ہو؟ یار اگلوں کو نہیں پتا ہوتا، وہ بس یہی تاثر لیتے ہیں کہ یہ بندہ آگے بھی یہی کرے گا۔ اور اس گہرے زخم کا کیا؟ وہ جھنجھلا رہی تھی۔ دیکھو مجھے کل صبح جانے دو، آرام سے جا کر سیٹ پر بیٹھ جاؤں گا، رپورٹ ساتھ لے جاؤں گا، سر کو ساری سچویشن خود بتاؤں گا، زخم بھی دکھا سکوں گا، پھر امید ہے 2 دن میں وہ خود ہی ریسٹ کا کہہ دیں گے۔ رمشا نے نیند رضامندی ظاہر کی۔ کھڑکی سے باہر دیکھا، بارش اب رک چکی تھی لیکن تیز ہوا چلنا شروع ہو گئی تھی۔ تم بھی اب ریسٹ کرو، صبح کوئی کام والا بندہ ارینج کرتے ہیں، اتنا بھاری سامان کھولنا ہے، میری ایسی حالت نہیں اور تمہیں کرنے نہیں دوں گا۔ ہاں ہے، سارا سامان تو نہیں کھولا جا سکتا، لیکن مجھے جیپ والا سامان کچن میں رکھنے دو، وہ زیادہ بھاری نہیں ہے، کم از کم میں تمہیں سونے سے پہلے گرم دودھ اور چائے یا کافی تو بنا دوں۔ یار میں بہتر محسوس کر رہا ہوں، دوائی بھی لی ہے، کیک اور جوس کافی ہیوی تھے، بس اب سونا چاہتا ہوں، گولی کھانے کے بعد سکون مل رہا ہے۔ اوکے تم آرام کرو، میں نے اپنا میٹرس ساتھ والے کمرے میں کھول لیا ہے، آج رات اسی طرح گزارتے ہیں۔ رمشا نے اس کے کمرے کی لائٹ آف کر کے باہر آئی۔ 2 سنگل بیڈز کے ساتھ جو میٹرس خریدے تھے وین کے سامان میں سے رمشا نے ڈرائیور سے کہہ کر وہی نکلوا لیے تھے، بیڈ کو اگلے روز فٹ کرانا تھا۔ چھوٹا سا یہ 2 کمروں کا لاؤنج کچن اور باتھ پر مبنی وہ کوارٹر بہت خوبصورت جگہ پر تھا۔ پیالے نما میں آدم کی وہ نسبتاً اونچی جگہ پر تھا۔ پہاڑوں پر بنے گھروں کی روشنیاں جنگلوں میں جگنو جیسی چمک رہی تھیں۔ وہ تھکے تھکے قدم اٹھاتی اپنے کمرے میں آ گئی۔ اگلے روز یقیناً ڈھیر کام تھے، لیکن کچھ دیر پہلے تک انتہا کی ایکسائٹمنٹ تھی۔ لیکن وہ حادثہ! رمشا نے ایک جھرجھری لی۔ رمشا کے دل کو نہ جانے کیسے کیسے وہم اور ڈر ستانے لگے تھے۔ اس نے منصف کے کمرے کا دروازہ بند کرتے
کچھ دیر پہلے کے حادثے کو سر جھٹک کر خیال سے باہر نکالا۔ جو کچھ ہوا بہت پریشان کن تھا، لیکن اللہ پاک نے سب کو محفوظ رکھا تھا۔ اللہ میاں جی، آگے ایسی ہنگامی ہیزی سے محفوظ فرمانا۔ اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اوپر دیکھا تو آنکھیں ایک بار پھر نم ہو گئیں۔ وہ ایک اداس سی صبح تھی۔ رضوانہ نے ناشتہ بچیوں کے سامنے رکھا، لیکن وہ دونوں ہی چپ چپ اور غمگین دکھائی دے رہی تھیں۔ وسیلہ صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی اور ایلیا اس کی گود میں رکھے کشن پر سر رکھ کے باقی کے صوفے پر سیدھی لیٹی تھی۔ تم نے دریا میں چھلانگ کیوں لگائی ایلا؟ وسیلہ نے اس کے کھلے بالوں میں انگلیاں پھیریں تو اس نے نظریں چرا لیں۔ مومن بھیا تو خطرے میں کود ہی گئے تھے، تم نے خود کو کیوں مصیبت میں ڈال دیا؟ آپ بھی تو کسی کے بچے کو بچانے کے لیے پانی کی طرف دوڑی گئیں، بلکہ ریورس میں آتی کار کو روکنے کے لیے بھی آپ ہی سامنے آئیں۔ بس ہوتے ہیں کچھ لمحے جن میں ایمرجنسی فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ وسیلہ بدستور اس کی بالوں میں نرمی سے ہاتھ سہلا رہی تھی۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا۔ وہ ہلکا سا مسکرائی اور تبھی بیرونی دروازہ کھول کر ترہیم اندر آئی تو تینوں نے اس کی طرف دیکھا۔ کیسی ہیں تمہاری مومانی؟ رضوانہ نے تھرماس سے چائے انڈیلی۔ بی پی ابھی تک بہت لو ہے، کہتی ہیں ساری رات جیسے بے ہوش اور بے سدھ پڑی رہی، ہلنے کی بھی سکت نہیں تھی۔ اعصابی دباؤ بہت خطرناک چیز ہے۔ رضوانہ نے اس وقت کو یاد کر کے ایک جھرجھری لی۔ شدید سر درد نے ابھی صبح ان کا پیچھا چھوڑا تھا۔ مومن بھیا کیسے ہیں؟ وسیلہ نے چائے کی طرف ہاتھ بڑھایا کہ شاید چائے پینے سے ہی طبیعت کی سستی بھاگ جائے۔ ان کی ہتھیلی زخمی ہوئی ہے، کہہ رہے تھے کہ بہت دیر مسلسل کار کی سائڈ کو مضبوطی سے پکڑے رہے تھے اس لیے۔ تم بھی چائے پی لو۔ رضوانہ نے ایلیا کی طرف دیکھا۔ زکام اور بخار نے اس کا چہرہ سرخ کر دیا تھا، لیکن چائے اسے پسند نہ تھی، اس لیے رضوانہ نے اس کی طبیعت دیکھتے زبردستی کپ آگے کیا۔ مومن کہہ رہے تھے ایلیا کو رسک نہیں لینا چاہیے تھا، کون سا اسے تیراکی کی کچھ الف بے بھی معلوم ہے؟ پاگل ہے یہ تو، اپنا کہاں سوچتی ہے، ہمیشہ ہی دوسروں کے لیے خطرہ مول لے لیتی ہے۔ رضوانہ نے اس کے بال پیچھے ہٹائے، محبت سے اس کا گال ہاتھ میں لیا۔ رات اس لڑکی نے ان کی جان ہی نکال دی تھی۔ وہ ترہیم و وسیلہ کی پیدائش کے بہت سالوں بعد ان کی گود میں آئی تھی۔ باپ کا سایہ بھی اس نے نہ ہونے کے برابر دیکھا تھا۔ 7 سال بھی کوئی عمر ہوتی ہے باپ کی شفقت کو محسوس کرنے کی؟ کمال کے بعد رضوانہ نے ایلیا کا بہت خیال رکھا تھا۔ ترہیم اور وسیلہ تقریباً ہم عمر تھیں، اس لیے ہر وقت ساتھ ساتھ رہتی۔ ایلا شروع سے ہی اکیلے رہنے کی عادی تھی، کم گو اور شرمیلی بھی تھی۔ اسے بس ہمیشہ دوسروں کی دلجوئی کی پڑی رہتی تھی، اپنے علاوہ اسے سب مظلوم لگتے تھے، ہر شخص اس کی کسی نہ کسی مدد کا محتاج تھا، یہ اس کا خیال تھا اور اندر ہی اندر بہت مضبوط تھا۔ وسیلہ، اسے کوئی کام مت بتانا، ابھی صبح ہی اس کا بخار اترا ہے، میں ذرا تمہارے ممانے کی طبیعت پوچھ آتی ہوں۔ جی جی، دوپہر کے کام میں دیکھ لوں گی۔ وسیلہ بھی عادت کے مطابق فوراً مستعدی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ایک ترہیم ہی تھی جسے لفظ کام سے سخت چڑ تھی۔ وسیلہ کا معاملہ یہ تھا کہ انکار اس کے منہ میں تھا ہی نہیں۔ بنا اس بحث میں پڑے کہ کون سا کام اسے پسند ہے کون سا نہیں، وہ فوراً حکم بجا لاتی۔ اس کی عادات کو دیکھتے رضوانہ بھی پہلی آواز وسیلہ کو ہی لگاتی، وہ موجود نہ ہوتی تو دوسری ایلیا کو۔ ترہیم البتہ وہ آخری فرد ہوتی جسے رضوانہ بامر مجبوری کبھی پکار اٹھتی، زیادہ تو خود ہی اٹھ کر وہ کام کر لیا کرتی۔ اب نقصان کروانے سے تو بہتر ہوتا ہے کہ بندہ خود ہی تھوڑی دیر مشکل اٹھا لے۔ اچھا ہاں وسیلہ، ذرا چولہے کی آنچ دھیمی کر دو، دودھ ابلنے والا ہے، بہہ نہ جائے۔ اور دیکھنا یہ آواز کیسی تھی؟ رضوانہ جاتے جاتے چونک کر رکی۔ کچن سے کچھ گننے کی آواز تو آئی، لیکن زیادہ واضح نہیں تھی۔ جی امی، جا رہی ہوں۔ وہ جو ایلیا پر چادر ڈال کر اب پچھلے دن کی شاپنگ کو اسٹور روم میں ایڈجسٹ کرنے جا رہی تھی، کچن کی طرف بڑھ گئی۔ شادی میں چونکہ 2 ہفتے باقی تھے تو جہیز کی شاپنگ نزدیکی دنوں میں جب مومن اور ترہیم کا کمرہ سیٹ ہو جاتا تب ندرت ممانی کے ہاں پہنچانی تھی۔ رات تو تک ہار کا عجیب سی بھوجل پن کی کیفیت میں سب کچھ یہاں وہاں رکھ کر سب سو گئے تھے۔ صبح ایلیا تو بخار میں دھت ملی، ریم سے امید کوئی نہیں تھی، وسیلہ سے ہی پھیلاوا دیکھا نہیں جاتا تھا، تبھی سامان سمیٹنے کا ارادہ کیا، لیکن امی کی ہدایت پر اب وہ پہلے کچن کی طرف بڑھی۔ فریج کی اوٹ سے ہوتے ہوئے جو ہی سامنے آئی، فرش پر بکھرا ڈھیر سارا خون دیکھ کر اسے زور کی چیخ نکل گئی۔ الٹے پیر واپس بھاگتے وہ پاگلوں کی طرح چیختی جا رہی تھی۔ رضوانہ اس کی چیخیں سن کر بنا دوپٹے کے دوڑتی آئیں۔
क्या हुआ वसीला? उन्हें चीखें सुनकर पहला ख्याल गर्म दूध का आया कि शायद वो उस पर उलट गया है, लेकिन वसीला चीखें मारती भागकर मां से लिपट गई। लबों पर खून खून की गिरदान थी। खून? वो शदीद हैरान हुई। कहाँ है खून? वो उसे छोड़कर किचन की तरफ जाने लगी जब वहां से घबराई हुई रीम निकलती नजर आई। क्या हुआ वसीला को? खून है, किचन में खून है। वसीला की वहशत से अभी तक आंखें फैली हुई थीं। खून नहीं है पागल, सॉस है। मुझसे बोतल टूटी है, वो बताते हुए अब डरी डरी नजरों से माँ को देख रही थी। रिजवाना ने फिर माथा पीटते वसीला को खुद से अलग किया और किचन के अंदर आ गई। फ्रिज से चंद कदम आगे सॉस की बोतल गिरी हुई थी। उन्हें हैरत हुई कि वसीला को बोतल क्यों दिखाई नहीं दी, और इसके बावजूद इतनी रोशनी होने के और हर चीज़ वाज़ह नज़र आने के सॉस को इतनी आसानी से खून क्यों समझ लिया। खैर तो है वसीला, नींद में तो नहीं थी तुम? रिजवाना हैरत से मुड़ी, लेकिन वसीला गायब दमागी किसी कैफियत में बिना कुछ कहे पलटकर कमरे की तरफ बढ़ गई। उसे अपने कुछ देर पहले के हालात को सोचकर अजीब सी बेचैनी ने घेरा था। सॉस को बिना कुछ सोचे समझे उसने सिर्फ और सिर्फ खून ही समझा था। हत्ता कि जब वो अम्मी से आकर लिपटी तो उसे अपने दाएं हाथ में खून में लथपथ चिप का करता महसूस होने लगा। पिछली तूफानी रात में फिसलन से बचते इस लड़के की शर्ट को पकड़कर ऊपर होने की कोशिश, खून में डूबा अपना हाथ और लड़के का जख्म, उससे खौफ की झुरझुरी लेते चेहरा दोनों हाथों में छुपा लिया। खून इससे पहले अपनी पूरी जिंदगी में उसे कभी खौफसदा नहीं किया था। ना जाने रात क्या हुआ था। रात की तेज तूफानी बारिश के बाद सूरज की हल्की हल्की किरणों से आगाज लेती मियांदम की वो सुबह मुंसिफ के काम के बाकायदा आगाज की पहली सुबह थी। पुलिस की वर्दी में मलबूस वो घर के बाहर खड़ा नीचे प्याले की शक्ल में दूर दूर तक दिखाई देते खूबसूरत से मियांदम का नज़ारा कर रहा था। आज सुबह अपने जख्म में पिछली रात की निस्बत उसने काफ़ी ज़्यादा बेहतरी महसूस की थी। रिमशान ने उससे पहले जाकर किचन का सामान किसी हद तक सेट करके उसके और अपने लिए नाश्ता तैयार किया था। इस घर की चाबी मुंसिफ को चंद दिन पहले मिली थी। हवालदार अजीज़ ने चाबी अपने पास रख ली थी और दरमियानी एक हफ्ते में सफाई वगैरह का सब काम करवा लिया था। रिमशा के लिए घर की सफाई का काम ज़्यादा ना था। भारी सामान के लिए मुंसिफ ने सोचा कि ड्यूटी से वापसी पर चंद बंदों को साथ लाकर फर्नीचर भी सेट करवा देगा। पथरीली सीढ़ियाँ नीचे उतरते उसने जीप की चाबी जेब से निकाली। घर ज़रा ऊंचाई पर था। वहां तक पैदल जाने की सीढ़ियाँ तो थीं, लेकिन जीप या गाड़ी वगैरह के लिए कुशादा रास्ता नहीं था। पहाड़ी उतरकर सामने कुछ दुकानें थीं, उनकी साइड पर पार्किंग जैसा एरिया था। मुंसिफ अपनी जीप वहीं पार्क कर रहा था। पथरीले रास्ते से शॉर्टकट अपनाते उसने बीच में से ही घास पर कदम रख दिए। यहाँ से लंबे डाक भरते वो ज़्यादा जल्दी से जीप तक पहुँच जाता। घास के इस ढलान रास्ते पर कहीं कहीं फूलों की लंबी झड़ियाँ खिली थी। मुंसिफ मुस्कुराकर एक जगह रुका। झुकना उसके जख्म के लिए सही नहीं था, इसलिए घुटने नीचे करते एक कांसी फूल तोड़कर हाथ में लिया। उठकर सीधा होते लेवेंडर के कांसी फूल हथेली पर रखा। सुबह सवेरे माँ की याद ने अंदर एक खुशगवारियत सी भर दी। अम्मी को कांसी रंग बहुत पसंद था। वो इसकी यादों में भी कांसी कपड़ों में मलबूस दिखाई देती थी। लेवेंडर के फूलों ने माँ का मुस्कुराता चेहरा याद दिलाया और मुंसिफ ने बेहासा अपनी वर्दी की तरफ देखकर एक आह भरी। नौकरी पर लगने, ओहदा मिलने अभी महज चंद दिन ही गुजरे थे, लेकिन मुंसिफ ने इन चंद दिनों में अंदर एक ही बेचैनी को फैला कर उदासी बनते महसूस किया। वो उदासी माँ बाप के साय का सर पर ना होना था। 10 बरस की उम्र में बाबा का गुजर जाना और 22वें बरस में माँ की जुदाई। ना जाने इन दोनों को दुनिया से जाने की इतनी क्या जल्दी थी। दादी की शफकत का सहारा ना होता तो मुंसिफ के लिए मेमूना की शादी और अपनी तालीम मुकम्मल करना भी कभी मुमकिन ना हो पाता। गुजरे 3 बरसों में बहन के फ़र्ज से सब दोषी और फिर अपनी तालीम पर पूरा ध्यान ही मुंसिफ की ज़िंदगी का मिशन रहा था। मेमूना मजाजन बहुत शरारती थी। मुंसिफ की आदत देखते अक्सर मुंह बनाकर कहती, मुझे तो तुम हमारी तीसरी बहन लगते हो मुंसिफ। हाय क्यों? मुंसिफ आंखें फाड़ते पहले बहन को देखने लगता और वो कहका लगाकर हंस देती। इतने रूखे, इतने सड़ू और एकदम शर्मीले। वो फिटे मुंह अंदाज में हाथ लहराती। और क्या? रिमशा भी हिस्सा लेना ज़रूरी समझती। साहिला और शर्मीन ने बाकायदा हथौत भेजे मेरे हाथ, लेकिन ये भुद्दू। उसने फिर अफसोस से सर हिलाया। बिना पढ़े तयशुदा हथौत फाड़ दिए। चुटिया भी खींची थी तुम्हारी, वो भी बताओ।
मुंसिफ ने उकसाने के अंदाज में हंस का आबरू उठाया तो वो बुरी तरह झिम गई। मुंसिफ ने हाथ फाड़ने के बाद उसकी भी खूब खबर ली थी कि आइंदा ऐसी किसी घटिया हरकत का मुंसा बनना बनी तो माफ़ नहीं करूँगा। पता नहीं कौन होगी वो खुशनसीब जिस पर इस अड़ियल और सड़ियल का दिल आएगा। मैमूना ने एक मसनूई आह भरी। खुशनसीब कहाँ, बदनसीब बेचारी। रिमशा अपनी रवानी में बोले गई और अम्मा ने दूर से टोका था। ऐसे नहीं कहते रिमशा। मुंसिफ ने एको जैसी कान से टकराती माँ की आवाज़ के असर से खुद को बाहर निकालते लेवेंडर के फूल को सामने डैशबोर्ड पर रखा और जीप स्टार्ट करके ऑफिस का रुख किया। ड्यूटी पर सीनियर अफसर अली हशमत मौजूद थे। अधेड़ उम्र के और मिलनसार आदमी थे। हशमत अली एसीपी थे और इनके मुताहिद यहाँ के मुख्तलिफ इलाकों के 3 थाने थे। इस रोज़ वो इत्फाकन मेहंदम आए हुए थे। हफ्ते में गालबन उनके यहाँ 2-3 बार ही चक्कर लगते। मुंसिफ ने रात वाले हादसे और अपने सहम के बाबत बताया तो उसके ऑफिस चले आने पर नाराज़ होने लगे और घर जाकर आराम करने का मशवरा दिया। घर से ऑफिस ज़्यादा दूर तो नहीं था, बस बीच में बाजार और कुछ आबादी पड़ती थी। पुलिस स्टेशन के अमले के लिए जो क्वार्टर्स बने थे इन दिनों सब बुक थे, इसलिए मुंसिफ को ज़रा बाहर घर मिला। साहब, क्लिनिक के अमले के 2 बंदे बाहर मौजूद हैं, वली और शेरू। हम उन्हें साथ ले जाएंगे। जी मैं चलाता हूँ। बड़े साहब कह रहे हैं आप आगे 2 दिन रेस्ट करें। अजीज़ ने करीब आते मुंसिफ की जेब से चाबी ले ली। 2 दिन रेस्ट की तो कोई ज़रूरत नहीं। मुंसिफ जैसे अपने आप से बोला। अच्छा है, तुम इन 2 बंदों को ले जाओ, मैं सर से मिलकर आता हूँ। कल सुबह तक रेस्ट काफ़ी है, मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ। मुंसिफ की अपनी तबीयत में आराम नहीं था। फिर पुलिस की टफ ट्रेनिंग में ऐसी जिस्मानी तकलीफ़ों से निपटना बहुत पहले सिखा दिया जाता है। वो सर अली हशमत से इजाज़त लेकर अजीज़ और 2 मुलाजमों को लेकर घर वापस आया। अजीज़ काफ़ी होशियार और चुस्त बंदा था। जितनी देर में मुंसिफ ने उनके लिए चाय बनवाई, उन्होंने तकरीबन सभी सामान अंदर सेट कर दिया था। फिटिंग वाले सामान में सिर्फ 2 पलंग थे। घंटा भर के अंदर ही सब काम निपट गया था। मुंसिफ ने दोनों को उनकी मजदूरी दी। दोनों ही अपनी ऑफिस की ड्यूटी ख़त्म करने के बाद वहाँ आए थे। एलिया, कुछ लेट तो नहीं है आज? रिजवाना ने कोई तीसरी मरतबा बेचैनी से वॉल क्लॉक की जानिब देखा था। एलिया कॉलेज की छुट्टी के करीब 20 या 25 मिनट बाद घर पहुँचती थी, लेकिन रिजवाना को परेशानी हुई कि अब तो पूरा 1 घंटा होने को आया था। तरहीम के जवाब देने से पहले खुद ही उठकर बाहर आई। सोचा पहले दूर तक सड़क पर देख लें, शायद उनकी ग्रीन सुजुकी आती नजर दे। लेकिन गेट से निकलने की नौबत भी नहीं आई और एलिया घर के अंदर दाखिल हुई। शुक्र है, रसवाना ने सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा किया। हैरियत, आज तो बहुत लेट हो गई। वो बिना सलाम दुआ के कुछ ऑफ सा मूड लिए अंदर चली गई। साथ वाले गेट के बाहर मोमिन की कार का महसूस हॉर्न सुनाई दिया, जिससे समझ आई कि वो भी ऑफिस से लौट आया है। रिजवाना एलिया के बिगड़े मूड की वजह जानने के लिए पीछे पीछे अंदर आई। सुजुकी में आई हो? जी नहीं। वो सोफे में धंस कर बैठ गई। होंठ अभी तक लटका रखे थे। कॉल करके पूछे उस महाराज से, जब लेने नहीं आना था तो कम से कम मोबाइल ही ऑन रखता। ऑफिस की लैंडलाइन से 20 कॉल्स की, मोबाइल ही बनता उसका। तो फिर कैसे आई तुम? तरहीम ने हैरत से देखा। आपके वो हैं ना, होने वाले? इसने मोमिन के जिक्र पर मुंह कुछ और बिगाड़ा। उन्हीं को कॉल करने की गलती कर बैठी। सोचो ऑफिस से निकल ही रहे होंगे, यहीं से तो गुजरेंगे। हाँ तो फिर? रिजवाना को कुछ समझ नहीं आया। आई तो यकीनन उसी के साथ थी। कार की आमद भी इसी वक्त हुई, पर महारानी का मूड क्यों ऑफ था। यूं ही लेट हो जाने पर गुस्सा आ रहा है। वो सोफे से बैग उठाकर उठ बैठी। भूख भी बहुत लगी है और वो अंदर कमरे की तरफ बढ़ गई। तरहीम ने कंधे उचका दिए और रिजवाना किचन में चली गई। एलिया कमरे में आकर ढीली ढीली सी पलंग के किनारे बैठ गई। ब्राउन आंखें भीगने को तैयार थीं। वो पलक झपक कर पानी अंदर को उतार रही थी। ये मोमिन भैया हमेशा ही ऐसा करते थे, आखिर इसने उनसे हेल्प मांगी ही क्यों? वो इस वक्त को कोसने लगी जब कॉलेज गेट के बाहर मामूल से 15-20 मिनट लेट हो जाने पर उस समेत सभी लड़कियों को तशवीश होने लगी कि सजुकी वाला हमेशा पहले से मौजूद होता था। एक एक करके सारे स्टूडेंट्स रुखसत हो रहे थे। आयशा, सितारा, इरम, एमन, और वो मुसलसल इसी बहस में मगन थी कि क्या किया जाए। सितारा ने घर कॉल करके सजुकी वाले का मोबाइल नंबर हासिल किया और ऑफिस से ही लगातार उसे कॉल्स मिलाई।
لیکن اس کا موبائل بند آ رہا تھا۔ ایرم نے اپنے بھائی کو بلانے کا ارادہ کیا، لیکن ایلیا کو خیال آیا کہ مومن بھیا بھی اسی وقت بینک سے واپس گھر آتے ہیں اور اسی راستے سے گزرتے ہیں۔ اس نے وہیں آفس سے ان کو کال ملا دی۔ یس مومن بھیا، میں ایلیا، اس نے اجلت میں کہا تو مومن حیران ہو گیا۔ ایلیا، خیریت؟ جی میں کالج میں ہوں، سزوکی والا آج نہیں آیا، آپ کہاں ہیں؟ او اچھا، میں ویسے آفس سے نکل آیا ہوں، تمہارے کالج سے گزروں گا بس 5 منٹ میں، ریڈی رہنا۔ جی بھیا۔ وہ خوش ہو گئی اور فوراً باقی سب کو بتا کر پانچوں گیٹ سے باہر نکل آئیں۔ مومن واقعی 5 منٹ میں ان کے سامنے تھا۔ ایلیا کے لیے ہاتھ بڑھا کر فرنٹ ڈور کھولا، لیکن کھٹاکھٹ پچھلے دروازے کھول کر ایک ساتھ 4 لڑکیاں مزید اندر گھس آئیں تو مومن کے لیے قطعی غیر متوقع تھا۔ گھور کر ایلیا کو دیکھا لیکن وہ متوجہ ہی کہاں تھی۔ مسکرا کر فرنٹ سیٹ پر بیٹھتے بڑی خوش اخلاقی سے سلام جھاڑا۔ وعلیکم سلام۔ مومن نے غصہ ضبط کرتے کار سٹارٹ کر دی۔ پہلا غصہ کم کرنے کے لیے خود ہی تصور کر لیا کہ باقی کی 4 لڑکیاں یہیں کہیں کسی ایک جگہ اتر جائیں گی، لیکن یہ خوشگمانی رفتہ رفتہ فشار خون میں اضافے کا باعث بننے لگی۔ جب میاندم میں داخل ہو کر ایلیا نے ایک ایک کا پتہ پوچھ کر نہایت فرض شناسی سے سب کو ان کے گھر تک پہنچایا۔ ڈرائیور سمجھ رکھا ہے؟ زور سے گیئر بدلتے آخر ہی لڑکی اتار پھینکنے کے بعد مومن نے کھا جانے والی نظروں سے جب ایلیا کو دیکھا تو وہ سہم کر پیچھے ہو گئی۔ بتایا کیوں نہیں کہ پوری پلٹن کی ذمہ داری کے لیے مجھے کال کی ہے؟ دوپہر غارت کر دی، تمہاری ذمہ داری تھی یہ سب؟ ان کا کوئی گھر گھاٹ ہے کہ نہیں؟ کسی کو ان کی فکر نہیں؟ میں ملا تھا بھری دوپہر میں تھکا ہارا۔ وہ بنا رکے اور تھکے گھر کا گیٹ آنے تک بری طرح اسے لڑاتا آیا۔ وہ ہر جملے پر آنسو سب کے ٹھٹائی سے بیٹھی رہی تھی، پر بس اب وہ ایک ایک جملہ اپنے اندر تک گھائل کر رہا تھا، حتیٰ کہ یہ درد بھی کم ہونے میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر میں اترتی ایمن نے اس کی زوردار ڈھاڑ اور چند جملے بھی ماحول کی خاموشی کی وجہ سے سن لیے تھے۔ اتنی سی دیر برداشت نہیں ہوا، پتہ نہیں کل ایمن کو کیسے فیس کروں گی۔ نہیں، وہ آنکھیں رگڑنے لگی، کل کالج ہی نہیں جاؤں گی۔ نہیں نہیں، خود ہی سر کو نفی میں ہلایا۔ کالج نہ گئی تو ایمن سب کو بتا دے گی، مزید ان کا دل برا کر دے گی۔ ارے ایلا، رو کیوں رہی ہو؟ وسیلہ نے چادر اتارتے پہلی مرتبہ دھیان دیا کہ کمرے میں بیٹھی ایلیا تو رو رہی تھی۔ وہ اسی وقت باہر سے آئی تھی، سامان سائڈ پر رکھتے فوراً ایلیا کے پہلو میں آئی۔ کیا ہوا یار، بتاؤ بھی۔ وسیلہ نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں لیا تو وہ اس سے لپٹ کر رو دی۔ وسیلہ سے کچھ بھی چھپانا مشکل ہو جاتا، وہ تو صورت سے ہی کوئی مسیحا لگتی تھی۔ ایلیا کے لیے وہ امی سے بڑھ کر بھروسے مند ثابت ہوتی۔ مومن بھیا نے ڈانٹا ہے، اس سے فوراً اگل دیا۔ او ہو، اتنی سی بات، بڑا بھائی ہے وہ ہمارا، کیا ہو گیا جو ڈانٹ دیا؟ ایمن نے سب سن لیا ہے، کل سب فرینڈز کو بتا دے گی۔ وہ نئے سرے سے رونے لگی۔ وسیلہ نے اپنی ہنسی روکی۔ پوری بات بتاؤ پھر سوچتے ہیں کچھ، اسے تسلی امیز انداز میں کہا تو ایلیا نے پوری تفصیل بتا دی۔ بھائی یہ بالکل ضروری نہیں کہ ایمن نے بھیا کی اونچی آواز سنی تو ہو لیکن سمجھی بھی ہو۔ تم کہتے نا کہ ڈرائیور پر غصہ ہو رہے تھے؟ ہاں، ایلیا نے کسی قدر جوش سے سر اٹھایا۔ ڈرائیور کا لفظ تو استعمال کیا، حالانکہ خود کو کہہ رہے تھے۔ آخری جملہ ایلیا نے دھیمے سے منمنا کر کہا تو وسیلہ نے کہکا لگایا۔ غصے میں بھیا کو کچھ سمجھ نہیں آتا۔ اچھا بس اب ریلیکس ہو رہو اور یونیفارم بدل کر آؤ۔ وہ اٹھ گئی۔ اچھا باہر کچھ نہ کہنا، ریم آپی بہت مذاق بنائے گی۔ ایلیا نے فیور چاہی تو وسیلہ نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھپکا۔ آئی نو، کچھ نہیں کہتی، چلو آ جاؤ شاباش۔ وہ اسے سمجھا کر باہر نکل گئی۔ ترہیم کی غیر سنجیدگی کبھی کبھار ناگوار گزرتی تھی، لیکن اسے سمجھانا بہت مشکل تھا، اس لیے خود ہی خیال رکھنا پڑتا۔ رمشا نے چاولوں کو دم لگا کر ایک گہرا سکون کا سانس لیا، کچن سے نکل کر لونج پر ایک تفصیلی نگاہ ڈالی اور پہلی بار اطمینان کا محسوس کیا۔ یہاں آئے آج چوتھا دن تھا۔ کام والی عورت 2 دن پہلے میسر آئی تھی، ساتھ میں اس کی بیٹی بھی تھی، اور 2 دنوں میں ان تینوں نے گھر کی مکمل سیٹنگ کر لی تھی۔ اچھی چست عورت تھی۔ بیٹی لبنہ کو تو وہ یوں ہی ساتھ لاتی تھی، 20-22 سال کی سیدھی سی لڑکی تھی۔ رمشا کو دونوں بہت اچھی لگی۔ دوپہر کے لیے اس نے مٹن پلاؤ بنا لیا، منصف کا پسندیدہ تھا۔ وہ اپنی ڈیوٹی سے 3:30 کے قریب واپس آتا تھا۔ باجی، گیٹ کے باہر تک سارا فرش دھو لیا۔ لبنہ نے کمر سے دوپٹہ اتارتے ہاتھ جھاڑ کر اطلاع دی تو رمشا کو ہنسی آ گئی۔ تم کس خوشی میں کاموں پر لگی ہو؟
तनख्वाह तो तुम्हारी माँ को मिलेगी। कोई बात नहीं बाजी, माँ का हाथ तो बटा सकती हूँ ना। लुबना समझ गई कि रिमशा बाजी उसे छेड़ रही है। होश अखलाक से रिमशा में वैसे भी गरूर नाम को ना था। सारी जिंदगी गुर्बत में गुजारी थी, कभी सोचा भी कहाँ था कि काम काज के लिए आगे नौकर मयस्सर होंगे। खाना बना लिया बाजी? हाँ, बस चावल दम पर है, तुम खुद भी खा कर जाना। जी, मैं भी टाइम देख रही थी, अभी कहीं से जीप का हॉर्न बजेगा और साहब पहुंच जाएंगे। साहब तो पहुंचेंगे लेकिन जीप का हॉर्न नहीं बजेगा। रिमशा ने मुस्कुरा कर मुतल्ला किया। लुबना उसके पास ही सोफे पर बैठ गई। हैं बाजी, क्यों? जीप के ऊपर तक आने का रास्ता किधर है बुद्धू? रिमशा ने उसके सर पर हाथ मारा। जीप को मुझसे नीचे लॉक लगाकर आता है, बता रहा था। इधर पुलिस स्टेशन के पास जो कॉलोनी है वहाँ बाकायदा ऊपर घरों को रास्ता जाता है। घर तब्दील हो जाएगा बाजी? हाँ, लेकिन फिलहाल तो यही है। साहब आ गया है बाजी। सफूरा भी हाथ साफ करती अंदर आ गई और रिमशा फौरन उठ गई। वाह भाई, आज तो हर चीज़ परफेक्ट। मुंसिफ ने सताइशी नज़रों से घर को देखा। इन तीनों को 2 दिन लगे थे पर अब हर चीज़ सेट हो गई थी। खाना लगाऊं? नहीं, पहले मैं फ़्रेश हो जाऊं। तबीयत तो ठीक है ना मुंसिफ? वो जाते जाते रुक गए। जब से पेट पर ज़ख्म हुआ था डॉक्टर ने उसे नहाने तक से मना कर दिया था, लेकिन आज उसके ज़ख्म को 5वां रोज़ था। ओह हाँ, अब तो बहुत बेहतर है, परेशान ना हो। वो अपना सामान लिए अंदर की तरफ बढ़ गया। ड्यूटी के चारों दिन उसने ऑफिस के अंदर सीट पर बैठे ही गुजारे थे, हत्ता के जख्म की वजह से बेल्ट तक नहीं बांधी थी। थोड़ी सी केयर के बाद जख्म में हादसा बेहतरी आ गई थी। ऑफिस का काम कैसा जा रहा है मुझसे? हाँ, बस आहिस्ता आहिस्ता समझ रहा हूँ। कुछ कुछ घबराहट तो महसूस होती है, लेकिन सर अली हशमत बहुत कोऑपरेटिव हैं। वैसे तो उनकी आमद हफ्ते में बस 2 दिन ही होती है। उनके अंडर तो यहाँ आसपास के 3-4 थाने हैं। यहाँ का पुलिस स्टेशन का सब काम तो मुझे ही देखना है। बस ये तबीयत ने आते ही मिजाज कुछ का कुछ कर दिया। बंदा सोच कर क्या आता है और पेश क्या आता है। मुंसिफ खाना खा चुका था। रिमशा बर्तन समेटने के दौरान ध्यान से उसकी बातें भी सुन रही थी। सफूरा और लुबना भी कुछ देर हुई अपने घर चली गई थी। अच्छा, कोई बात नहीं, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। ऐसी तूफ़ानी रात थी, कुछ भी हो सकता था। अल्लाह पाक ने किसी भी बड़ी मुसीबत से बचा लिया। ऐसी मामूली बातों के रोक नहीं लगाते। रिमशा ने तंबीहन टोका तो मुंसिफ हंस दिया। ओके अम्मा जान, पढ़ लेता हूँ शुक्र। तुम सुनाओ, घर में सब ठीक चल रहा है ना? कोई मसला तो नहीं? अरे खुदा ना खास्ता, क्या मसला होना है। काम वाली भी बहुत अच्छी और चुस्त है। वक्त मसरूफ़ गुजर जाता है। बस तुम्हारा जख्म मुकम्मल ठीक हो जाए तो टीवी का सिस्टम ठीक करवा देना। और बाज़ार से कुछ ज़रूरी सामान की लिस्ट बनाई है। यार, इस नज़दीकी बाज़ार का एक चक्कर तो तुम खुद भी लगा आओ। मेरे पास तो इतना वक्त नहीं है। तुम्हें अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या कुछ यहाँ दस्तयाब है। रिमशा ने आंखें फैलाईं। अरे भाई, ये खवातीन आती हैं ना रोज़ाना, उन्हीं के साथ जाने का कह रहा हूँ। मुझसे ज़्यादा तो उन्हें पता होगा यहाँ के मुतालिक। हाँ, अच्छा। रिमशा हंस दी, वरना अकेले जाने के हाल से तो उसे झुरझुरी ही आ गई थी। थाना का माहौल यहाँ से चूँकि अलग था, तो उन्हें कहीं आने जाने की ऐसी आज़ादी ना थी। लेकिन मंगोरा से वादी सवात का बाकायदा स्याही इलाका शुरू हो जाता था, तो स्याहों की वजह से यहाँ का माहौल खुद बहुत कदरे ओपन और आज़ाद था। हर किस्म के स्याहों से भरी दूर दूर तक फैली ये कुशीदा वादी अपने मिजाज में भी कुछ कशीदगी रखती थी। चलो, कल ये आती हैं तो मैं चली जाऊंगी। चाहो तो आज रात भी निकल सकते हैं। मुंसिफ ने उठकर टीवी की तारों का जायजा लेना शुरू कर दिया। नहीं, अभी तुम्हारी तबीयत ऐसी नहीं कि दूर तक पैदल चले जाओ। एक बार मुकम्मल आराम आ जाए फिर जाया करेंगे इंशाल्लाह। अब तो यही है ना खैर से। इन प्यारी प्यारी जगहों को देखने निकला करेंगे। मेमूना आपी को भी बुलाएंगे। रिमशा सोचों में दूर तक निकल गई थी। मुंसिफ उसकी बातों को मुस्कुराकर एंजॉय करते टीवी सेट करने लगा। दिन साफ और रोशन था। मुसरत ने पानी की 3 बाल्टियां भरकर शहनाज बीबी को आवाज़ दी और बालों को सख्ती से बांधती आस्तीनें ऊपर करके गुसलखाने की जानिब बढ़ गई। हाँ ठीक है, तुम जाओ। शहनाज ने मुसरत को वहाँ से जाने का कहा। बाल्टियां तैयार कर लेने के बाद से वो गले का बाजू थामे साए में खड़ी बीबी के आने का इंतज़ार कर रही थी। गले को शहनाज बीबी के हवाले करके मुसरत वहाँ से चली गई और शहनाज ने करीब आधा घंटा खर्च करके बहन को साफ सुथरा किया।
اس پگلی کو اپنا کہاں ہوش ہوتا تھا۔ 10-12 دنوں بعد شہناز کو ہی اپنی چھوٹی بہن کی خاطر یہ مشقت طلب کام کرنا پڑتا۔ اکتوبر کے آخری ایام تھے اور تھانہ کا موسم ایک دم خوشگوار تھا۔ انہوں نے گلناز کو ہلکی دھوپ میں بٹھانے کی کوشش کی، لیکن وہ کندھا جھٹک کر منہ بسوڑتی اندر بھاگ گئی۔ اسے اپنے نیچے کے کمرے سے پیار تھا۔ گھنٹوں، پہروں اور دنوں بھی وہ ایک جگہ پہ بیٹھ کر گزار سکتی تھی۔ شہناز نے ایک آہ بھر کر اس حسین پگلی کو دیکھا۔ دل سے بددعاؤں کا ایک طوفان اٹھا تھا جو امڑ امڑ کر اس کو یہ حال کرنے والوں کی تباہی کے لیے نکلنے لگا۔ گلناز اس کی چھوٹی بہن نہیں، بیٹی جیسی تھی۔ کمال سے جس وقت اس کی شادی ہوئی، گلناز 10-11 سال کی بچی تھی، جس کی انگلی تھام کر وہ اسے اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ ماں باپ کے گزر جانے کے بعد اس یتیم کا بڑی بہن کے علاوہ تھا ہی کون؟ شہناز سے گھونگھٹ اٹھانے پر شوہر سے پہلا وعدہ ہی گلناز کی دیکھ بھال اور اس کا بیاہ ہونے تک اس اپنے ہاں رکھنے کا مانگا، پر افسوس کہ وہ بھر کے لیے اسی حویلی کی ہو رہی تھی، اور وہ بھی ایسے حال کو پہنچنے۔ بی بی، وہ ارحم خان بلاتا ہے آپ کو۔ مسرت اسے ابھی تک وہیں کھڑا دیکھ کر دور سے بولتی ہوئی آنے لگی۔ آ رہی ہوں۔ شہناز سے خیالات سے باہر آتے آستین نے نیچے کرتے دوپٹہ سر پہ رکھا۔ تم یہاں سب کچھ سنبھالو، میں جا رہی ہوں۔ جی بی بی جی۔ مسرت سر ہلاتی کام میں لگ گئی اور شہناز صحن عبور کرتے اندر کمرے میں آ گئیں۔ چیک والی شرٹ، بلو جینز اور جاکرز پہنے وہ صاف کہیں نکلنے کے لیے تیار دکھائی دے رہا تھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ شہناز تھکی ہوئی تھیں، اس لیے صوفے پر بیٹھ گئیں۔ سر پیچھے صوفے کی پشت سے ٹکا کر گیلے چہرے کو دوپٹے سے تھپ تھپایا۔ گلناز کو نہلا کر صاف ستھرا کرتے وہ خود پوری طرح بھیگ جاتی، لیکن فی الحال چینج کرنے کا بھی ہمت نہیں تھی ان میں۔ دوستوں کی طرف جا رہا ہوں۔ آپ بتائیں، میرے کام پر کچھ سوچا؟ ارحم تو جیسے رکا ہی یہی پوچھنے کے لیے ہوا تھا۔ کون سا کام؟ شہناز نے غیب دماغی سے اسے دیکھا۔ فوری طور پر بالکل کوئی کام ذہن میں نہیں آیا تھا۔ کیا کہنے ہیں امی؟ ارحم نے ہونٹ بھینچے۔ میری ساری امیدیں آپ کے جواب پہ ٹکی ہیں۔ آپ کہتی ہیں کون سا کام؟ اوہ! انہوں نے ہاتھ ماتھے پر مارا۔ وہ کام میں واقعی بھول گئی تھی۔ آپ نے کچھ اہمیت دی ہوتی تو؟ ارحم خفا دکھائی دینے لگا۔ ہاں، میں اہمیت نہیں دے رہی۔ انہوں نے سر اٹھا کر ارحم کی آنکھوں میں دیکھا تو چہرے پر دشتی نظر آئی تھی۔ کیونکہ یہ غلط ہی نہیں، سراسر ناجائز خواہش ہے، قطعاً ناقبول۔ ارے، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ ارحم جھنجھلا اٹھا۔ آپ بنا اسے دیکھے اور جانے بلا وجہ کے اندازے لگا کر مخالفت کیے جا رہی ہیں۔ وہ آپ کی توقع سے کہیں بڑھ کر نکلے گی۔ خوبصورت ہے، سگھڑ ہے، سب سے بڑھ کر اسے یہاں ایڈجسٹ ہو جائے گی کہ واپسی کا امکان ہی نہیں کوئی، صرف اس لیے کیونکہ تمہارا اس پر دل آ گیا ہے، اور حد تو یہ ہے کہ اس کی جانب سے ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ کون سی اہم بات ہے؟ ارحم نے ماں کے اس نکتے کو بالکل بھی اہمیت کے لائق نہیں گردانا۔ مجھے اس کی خوبصورتی سے پیار ہوا ہے اور میں اسے بہا کر گھر بسانا چاہتا ہوں۔ شادی کے بعد ظاہر ہے کہ وہ مجھے چاہنے لگے گی۔ شہناز سے کچھ سوچتے ہوئے گہری سنجیدگی سے ارحم کو دیکھا۔ تو جس بات پر تمہارے پورے خاندان اور برادری کو اعتراض ہو سکتا ہے، اس پر بھی بات کر دو۔ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ شادی کے بعد وہ بدل جائے گی۔ ارحم ہلکا سا بڑبڑا کر گھڑی باندھنے لگا۔ مجھے پھر بھی وقت چاہیے، یہ سب اتنا آسان نہیں ہے۔ تمہارا باپ بے شک لاچار اور مجبور ہے، پر بستر پر پڑا ہے، خدا نہ خواستہ قدور میں نہیں چلا گیا۔ قدرت نے کوئی کرشمہ کیا تو واپس زندگی کی طرف لوٹ بھی سکتا ہے۔ تب کیا جواب دوں گی اس کو؟ شہناز کا لہجہ ایک دم روکھا تھا، اور اس بار ارحم کو آگے سے کچھ کہنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ وہ بنا کچھ کہے باہر نکل گیا۔ ارے لبنہ، سن نا، ادھر کوئی بک شاپ یا اسٹیشنری کی اچھی سی دکان ہوگی؟ ہاں باجی، بہت سی ہیں۔ لبنہ نے دبا دبا جوش محسوس کیا۔ لگتا تھا رمشا باجی آج بھی کہیں نکلنا چاہتی ہیں۔ منصف صاحب نے اسے لبنہ اور اس کی اماں کے ساتھ کہیں آنے جانے کی اجازت دی تھی۔ پہلی مرتبہ وہ اس کی اماں کے ساتھ جا کر موسم کے پھل اور سبزیاں ہی خرید لائی تھیں۔ اگلی مرتبہ بھی کچن کا کچھ ضروری سامان تھا، تب بھی اس کی اماں کے ساتھ گئی تھیں۔ 4-5 دن پہلے وہ باجی کے ساتھ نزدیکی پارک کے لیے نکلی تھی۔ یہی ہمارا نزدیکی پارک ہے نا، جدھر اس دن گئے تھے؟ لبنہ ہاتھ کے اشارے بھی کرنے لگی۔ بس اس کے پیچھے روڈ پر کتابوں کی بہت سی دکانیں ہیں، جوتوں اور ریڈی میڈ کپڑوں کی بڑی دکانیں بھی ہیں۔ پیدل کا رستہ ہے؟ رمشا اب کچھ سوچ رہی تھی۔ جی باجی، پارک کے اندر سے بھی جا سکتے ہیں۔
उस गेट से दाखिल होंगे और अगले से निकलेंगे तो सीधा दूसरी सड़क पर होंगे। अच्छा वाह! ये तो और भी अच्छा आइडिया है। चल तू तैयारी कर रहा, मैं मुंसिफ को बता दूँ। बुकिंग तो हो गई, बस निकलते हैं। वो उठकर मोबाइल पर कॉल मिलाने लग गई और लुबना अपनी माँ को बताने निकल गई। रिमशा ने मुंसिफ को अपने पार्क में जाने का बताया और तैयार होकर बाहर निकल आई। मुंसिफ को पूरी बात वो नहीं बता सकी थी, उसे तो सरप्राइज़ देना था। वो पर्स में रकम रखकर गेट को ताला लगाती लुबना के साथ बाहर निकल आई। सुफूरा पहले ही कामकाज निपटाकर अपने घर चली गई थी। लुबना उसके चले जाने के बाद भी घंटा 2 घंटा यहीं रहती थी। रमशा ने उसकी किताबें खरीद ली थी। मुंसिफ के ऑफिस से आ जाने तक वो लुबना को पढ़ाती रहती। भैया को आपने सिर्फ पार्क का बताया? लुबना साथ साथ चलते हैरान होकर पूछ रही थी। रिमशा बाजी तो खाना भी मुंसिफ साहब की मर्जी से बनाया करती थी। हाँ, रिमशा एकदम हंस पड़ी। उसे सरप्राइज तो देना है, आज उसका बर्थडे है, उसके लिए कुछ लेना चाहती हूँ। अरे वाह भाजी, साहब की सालगिरह उनको याद थी क्या? नहीं, सुबह भी जल्दी निकल गए, मैं विश ही नहीं कर सकी। अब सोच रही हूँ शाम को छोटी सी पार्टी अरेंज कर लेते हैं, मज़ा आएगा। मेहमान आएंगे पार्टी में? दोनों पार्क को क्रॉस करते दूसरी गेट की तरफ बढ़ रही थी। नहीं भाई, कौन से मेहमान, अभी यहाँ जानते ही किसको है। बस तुम अपने छोटे भाई बहनों को ले आना। रिमशा और वो बातें करते दूसरी सड़क पर निकले। ये एक निस्बतन पुररौनक और खूबसूरत चौक था। रिमशा मुतासिर की नज़रों से देखते आगे बढ़ने लगी। बाजार का साफ सुथरा किनारा, छोटी बड़ी कुछ दुकानें, लोगों की चहल पहल। वाह लुबना, तुम्हारा शहर तो बड़ा प्यारा है। वो यहाँ की खूबसूरती को सहराती दुकानों के बोर्ड देखने लगी। बाजी फूल लेने हैं? लुबना ने दुपट्टा खींचकर कहीं मतवज्जा किया तो रिमशा ने दुकान के होर्डिंग से नज़र नीचे की तरफ सड़क के पार देखा तो लाइन में 2 दुकानें फूल की दिखाई दी। अरे हाँ, यहाँ से तो मुंसिफ के लिए प्यारा सा बुके बनवाते हैं, आओ चलो। वो लुबना को लिए सड़क की दूसरी जानिब आ गई। एक बड़ी बुक शॉप भी इसी साइड पर दिखाई दे रही थी। अक्सा ने फूलों का बुके बनवाया तो लड़के ने साइड पे रखे कुछ कार्ड्स भी आगे बढ़ाए, कुछ लिख कर लगाना हो तो। लड़के ने मशवरे के अंदाज में कार्ड उसे दिखाए और इमशा ने मुतासिर की नज़रों से बच्चे को देखा। यहाँ तो सब बंदोबस्त था। उसने एक बर्थडे विश करने का छोटा सा कार्ड भी अलग कर लिया, सोचा घर जाकर आराम से लिखेगी। अरे रिमशा बाजी, वो देखो मुंशी भैया की जीप। लुबना ने एक स्मित को देखते उसके कंधे पर हाथ मारना शुरू किए तो रिमशा भी चौंक गई। मुंसिफ की जीप कहाँ है भाई? और अरे वो देखिए मुंसिफ भैया। लुबना को मुंसिफ भी दिखाई दे गया था। रिमशा ने उसकी नज़रों का ताक़ुब में देखा तो सड़क पार वाकई मुंसिफ की जीप खड़ी थी। बाजी, जिस दुकान में हम जाने वाले थे उसी में तो भैया गए हैं। लुबना ने वजाहत की तो रमशा को भी दूर एक दुकान में वर्दी पहने भाई नजर आ गया। लुबना उसे इसी शॉप की तरफ तो ले जा रही थी, पता नहीं मुंसिफ को वहाँ क्या काम था। रिमशा ने कुछ देर रुककर कुछ सोचा, फिर उसके लबों पर एक शरारती सी मुस्कुराहट आई। इधर आओ लुबना, एक आइडिया आया है। क्या बाजी? लुबना उसे हैरत से देखने लगी जबकि रिमशा ने मुस्कुराते हुए हाथ अपने हैंडबैग में डाला और एक पेन निकालकर छोटा कार्ड हाथ में लिया और जल्दी से बर्थडे विशेस लिखकर कार्ड को बुके में अटका दिया। मुंसिफ को यहीं शॉप में ही विश करते हैं, हैरान हो जाएगा। बाजी, नाम तो आपने लिखा ही नहीं। लुबना ने ख्याल दिलाया तो रिमशा चौंकी। अरे हाँ, जल्दी में बर्थडे विशेस तो लिखती, नाम लिखना। वो कहते कहते एकदम रुकी और फिर हंसने लगी। चलो ये भी अच्छा है, नाम लिख दिया तो फौरन समझ जाएगा कि मेरा काम होगा, हम ज़रा उसे तंग करते हैं। वो प्लान बनाकर फूलों वाले लड़के की तरफ बढ़ी। सुनो बच्चे, ये छोटा लड़का तुम्हारा भाई है? रमशा ने फूल वाले लड़के के पास खड़े उसके हमशक्ल बच्चे की तरफ इशारा किया। हाँ बाजी, भाई ए हमारा, उसको भेजो ज़रा, ये फूल उधर सामने देकर आने हैं, मैं उसके पैसे दूंगी। आहा, लड़के ने बस कुछ देर सोचा फिर सर हिलाते छोटे भाई को इशारा किया और छोटा लड़का भागकर रिमशा के करीब आया। रिमशा और लुबना उसे साथ लेकर सड़क की दूसरी जानिब आकर जीप की ओट में हो गईं। शॉप अब बहुत साफ और सामने दिखाई दे रही थी लेकिन मुंसिफ सामने नजर नहीं आया। ये लुबना, ये मुंसिफ किधर गया? बाजी अभी तो अंदर ही है, थोड़ा आगे तक गए होंगे। हाँ सही। रिमशा ने कुछ देर सोचा फिर लड़के को देखा। बच्चे, इस किताबों वाली दुकान में जाकर वो जो दुकान वाला आदमी दिखाई दे रहा है ना, वो नीले कपड़ों वाला,
रिमशा ने हाथ के इशारे से कहा, उसको जाकर ये दो और कहो कि आपकी दुकान में आज जिसकी सालगिरह है ना, उसको ये फूल दे दें। समझ गए ना? जी भाजी, जिसकी आज सालगिरह है उसके लिए फूल। लड़के ने फौरन सहानियत से दोहराया और रिमशा ने उसके अंदर की तरफ भगाया ताकि मुंसिफ दुकान से निकल ना जाए। ये वैसे अच्छा आइडिया है बाजी, भैया तो बिल्कुल ही हैरान हो जाएंगे। लुबना भी एकदम जोश महसूस करने लगी। दोनों भरपूर दिलचस्पी से लड़के को देखने लगे। दुकान में जाते ही उसने नीले कपड़े वाले दुकानदार के हाथ में फूल थमाते कुछ बात की। दुकानदार भी बच्चे की बात बागौर सुनी और मुस्कुराकर फूल उससे ले लिए। ए, तुम दोनों यहाँ चुप कर क्या देख रही हो? रमशा के कंधे पर एक मजबूत हाथ हल्का सा टच हुआ और साथ ही एक मानूस आवाज़। दोनों एक साथ ही बुरी तरह चौंक कर पलटी। "म- साहब तुम इधर?" रिमशा हैरत से मुंह खोले भाई को देख रही थी जो बजाय दुकान के उनकी पुश पे खड़ा था। अरे तुम इधर हो तो वहाँ? दोनों ने फिर सर घुमाया। लड़का काम निपटाकर होशी होशी दुकान से उतर रहा था। रिमशा ने माथा पीटा। लुबना को हंसी आ गई। मुंसिफ के पूछने पर लुबना ने उसे सारी बात बता दी। रिमशा ने वादे मुताबिक छोटे बच्चे को उसका इनाम देकर भेज दिया। चलो जी, सरप्राइज तो गया। आओ दुकानदार से बुके वापस लेते हैं। अक्सा ने मुंसिफ को देखा जबकि लुबना हैरत से दुकान की तरफ देख रही थी। वो देखो रिमशा बाजी, इधर क्या हो रहा है? क्या? रिमशा ने नजरों के ताकों में वहां देखा। दुकानदार एक प्यारी सी लड़की को मुस्कुराते हुए वही बुके पेश कर रहा था। ओह लड़की निचला लब हैरत से दांतों में दबाए घबराई नजरों से इधर उधर देख रही थी। अरे ये तो बुके को गलत हाथों में जा रहा है। मुंसिफ आओ ना, शॉपकीपर को असल बात बताते हैं। एक मिनट, तुम लोगों ने लड़के को क्या कहा था? मुंसिफ ने उन्हें रोका। यही कि दुकान में मौजूद लोगों में से जिसकी आज बर्थडे है उसके लिए है। तो मतलब दुकानदार ने यही ऐलान किया होगा? मुंसिफ ने मजीद कहा तो दोनों चौंकी। अरे ऐसा कैसे हो सकता है कि उसकी भी आज? क्यों नहीं हो सकता? बस करो मुंसिफ, ये तो बहुत रेयर है। रुको यार, मुंसिफ ने बहन की कलाई पकड़कर रोका। कौन सा तुम्हारी जायदाद के कागज पढ़ रहे हैं? फूल ही तो हैं, जाने दो। मुंसिफ को रमशा के उतरावले पन से बेचैनी महसूस हुई। वो हरगिज उसे वहां तक पहुंचने नहीं देना चाहता था क्योंकि शॉप में खड़ी मुस्कुराती लड़की को उसने एक पल में पहचान लिया था। ये वही तूफानी रात वाली लड़की थी जिससे उसका बहुत देर तक साथ रहा था। उसका चेहरा देखो, वो ये सरप्राइज पाकर बहुत खुशी महसूस कर रही है। किसी से उसकी खुशी नहीं छीनते। मुंसिफ ने बामुश्किल अपनी निगाह छुड़ाकर अपनी बहन की तरफ तवज्जो की। वो मुंह बनाए अपना सारा सरप्राइज गारत होते देख रही थी। मुंसिफ ने मुस्कुराकर उसके सर पर चिपत लगाई। जाओ मेरे लिए एक और बुके बनवा लाओ, इस बार ट्यूलिप ज़्यादा डलवाना। उसने उंगलियों से दूर जामनी ट्यूलिप्स की जानिब इशारा किया और इमशा सचमुच बहल गई। सर पर जा मौजूद हुई थी। मुंसिफ ने इस दौरान पलटकर दुकान की तरफ देखा। लड़की अब दुकान से निकलकर हैरत से दाएं बाएं देख रही थी। उसे यकीनन जानने का इश्तिहाक हो रहा था कि ये फूल उसे किसने भेजे होंगे। मुंसिफ ने अपनी कैप सर पर रखते नाक तक खींच ली। मालूम नहीं क्यों, पर इस वक्त वो इस लड़की की पहचान में नहीं आना चाहता था। रीम हंसी मत रोको, मुझे पता है ये तुम्हारा काम है। वसीला ने आंखें छोटी करके तरहीम को देखा तो वो बिला वजह हंस पड़ी। ये तो नहीं रुकती हंसी, लेकिन काम कैसा? मैंने तो सुबह से करवट भी नहीं बदली बहन। देखो अब बनो नहीं। उससे बड़े से बुके को सामने बेड पर रखा। वाह! तरहीम ने बुके की नफीस सजावट देखी। सुरीली सी सीटी की आवाज़ निकाली। ये ऑरेंज वाला ट्यूलिप निकाल लूं? उससे हाथ आगे बढ़ाया। यार तुम कितना बन क्यों रही हो? सच बताओ, तुम्हारी शरारत है ना? एला तो कॉलेज गई है। वसीला को उसकी एक्टिंग से चिढ़ हो रही थी। अरे भाई कौन सी शरारत? ये इतना प्यारा बुके हमें तो गिफ्ट नज़र आ रहा है, तुम्हें शरारत क्यों लग रहा है? तरहीम भी अपनी जगह सच्ची थी। उसे क्या पता कि वसीला क्या अखस किए खड़ी है। और वैसे भी उन्होंने तो वसीला के लिए घर पर सरप्राइज तैयार कर रखा था, जबकि वो तो बाहर से फूल लेकर आ रही थी। ये बुके उधर बुक शॉप वाले को तुमने नहीं दिया? हाय अच्छा। रीम मुतअज्जब होकर किसी बुक शॉप वाले के मुतालिक सोचने लगी। बुक शॉप वाले ने ये कहा कि तरहीम ने उसे दिया है? वो जितना समझ आया उसी के मुताबिक सवाल करने लगी, जिससे वसीला मजीद झुंझला गई।
لیکن اس بار ریم کو پوری بات بھی بتا دی۔ ارے واہ وسیلہ، تمہیں بھی سرپرائز ملنے لگے، سو سویٹ۔ وہ ایک دم جذباتی سی ہو گئی۔ ایسے سرپرائز کی مجھے مومن سے بڑی امیدیں رہ ہوتی ہیں، سچی۔ لیکن وہ بھلکڑ کچھ یاد نہیں رکھتا۔ مطلب یہ تم دونوں کا کام نہیں ہے؟ وسیلہ پہلی مرتبہ کچھ چونکی۔ کہاں یار، ابھی کچھ دیر پہلے قاسم ماموں آسٹریلیا سے آن پہنچے ہیں۔ میں نے تو ندرت مامی کے ساتھ مل کر شام کی پارٹی ترتیب دی ہے۔ اب تو 5 بجے بس سب کے اکٹھا ہونے کا انتظار ہے۔ اچھا ہاں، تم بک شاپ کیوں گئی؟ یار امی نے قاسم انکل اور ان کی مسز کے لیے کچھ ڈریسز لیے تھے منگورا سے۔ اب وہ چاہ رہی تھی کہ کسی اچھی سی پیکنگ میں دیں، تو میں بس کچھ گفٹ ریپر وغیرہ لینے گئی تھی۔ لیکن یہ کون ہو سکتا ہے جسے تمہارے بک شاپ پر جانے کا بھی پتہ تھا اور اس نے ایسے اسپیشل انداز میں وش بھی کر دیا؟ اور ارے اب ڈراؤ نہیں مجھے۔ وسیلہ کو مارے خوف کے جھرجھری آ گئی۔ ایسی تھرلنگ باتوں سے تو میری توبہ ہاں، لیکن یار چپ کرو نا۔ وسیلہ نے اسے کشن کھینچ مارا۔ دل اندر ہی اندر بری طرح سے ڈر رہا تھا۔ اب تک کے وقت میں وہ اسے ترہیم اور ایلیا کی طرف سے سرپرائز سمجھ کر بالکل ریلیکس تھی، لیکن یہ تو کچھ اور ہی تھا، اور اب پتہ نہیں کیا تھا۔ وہ بوکے کو وہیں چھوڑ کر باہر نکل گئی۔ اس معاملے سے دماغ ہٹا لینا ہی بہتر تھا۔